الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. سورة النساء کی آیت نمبر 5 اور 6. دو اعلانات پہلے سن لیجئے، پھر انشاءاللہ درس کا آغاز کرتے ہیں. ایک تو جن حضرات نے سوالات پوچھنے ہوں اس کے لیے بتایا تھا نا، پرچی پہ لکھ کے دے دیا کریں. یا جن خواتین نے بھی سوالات پوچھنے ہوں تو وہ درس کے شروع میں ہی پہنچا دیا کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے سوالات کا حجم دیکھ کے پھر اندازہ ہوتا ہے کہ درس جلدی ختم کر دیا جائے. جب سوالات زیادہ ہوں تو پھر ذرا، تاکہ ان کو بھی موقع دیا جائے ان سوالات کے جوابات کو. اور آپ حضرات سوال کرنے میں کسی تکلف سے کام نہ لیں. جو بات پوچھنی ہوتی ہے درس سے متعلق، کوئی بھی شریعت کے مسئلے سے متعلق، تو بلا تکلف پوچھ لیا کریں. جواب نہیں آئے گا تو بتا دیں گے کہ نہیں آتا. دوسری بات، ربیع الاول کا مہینے سے متعلق ایک بیان میرا ہو چکا ہے 12 تاریخی کو، 12 ربیع الاول ہی کو. اس میں 12 ربیع الاول کی شرعی حیثیت کیا ہے، اس پر تقریباً 2.25 گھنٹے بیان ہوا ہے. کافی لوگوں نے اس کو سنا شوق سے اور کافی مقبول بھی ہوا وہ، اللہ تعالیٰ قبول کرے اس کو. تو وہ آپ حضرات اگر سننا چاہیں تو وہ انٹرنیٹ پر اپلوڈ ہو گیا ہے. اس میں 12 ربیع الاول کی پوری حقیقت دلائل کے ساتھ، دلائل بھی ایسے جو عام آدمی کی سمجھ میں آسانی سے آ جائیں، زیادہ لمبے چوڑے تفصیلات نہیں ہے، آسان فہم. دو اعلان ہو گئے. تیسرا اعلان جو اسی دوسرے ہی یعنی ربیع الاول ہی سے متعلق ہے، وہ یہ کہ انشاءاللہ اس جمعہ کو سیرت پر بیان ہوگا ہماری مسجد میں، الفلاحیہ مسجد، جمعہ کا دن. تو یہ تین اعلانات کرنے تھے ایک سوالوں سے متعلق، کہ جو پوچھنا ہو تو پرچی لکھ کے پوچھ لیا کریں. ویسے اگر کوئی صاحب پرچی کے بغیر پوچھنا چاہیں، لکھنا ان کے لیے مشکل ہے، تو زبانی بھی پوچھ سکتے ہیں، لیکن ایسے پوچھیں کہ ان کی خود سمجھ میں آ رہا ہو کہ میں کیا پوچھ رہا ہوں. بعض دفعہ لوگ پوچھتے ہیں کہ پتہ ہی نہیں چلتا یہ خود بھی سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا. پچھلے درس میں مہر سے متعلق بیان ہوا تھا، کیونکہ سورہ نساء کی آیات تھیں مہر سے متعلق، کہ خواتین کو، عربی لفظ ہے مہر، اس کو ہم اردو میں مہر کہہ دیتے ہیں، ورنہ اصل لفظ ہے مہر.
تو مہر ان کو دے دیا کرو، اگر وہ معاف کریں تو پھر کھا سکتے ہو۔ تو اس کے احکامات بیان کیے تھے کہ مہر کی شرعی حیثیت کیا ہے، مہر میں حکمتیں کیا ہیں، کیوں رکھا گیا ہے، وہ یاد ہوں گی نا آپ لوگوں کو، کیا اس کا فلسفہ کیا ہے مہر کا۔ آگے فرمایا وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا، جب کسی کے کا مورث کا انتقال ہو جائے، باپ کا انتقال ہو گیا، بھائی کا انتقال ہو گیا، اور وارثین میں نابالغ بچے ہیں، تو ظاہر ہے ان نابالغ بچوں کو اپنی وراثت کا علم نہیں ہوتا۔ ہمارے حصے میں کہ بچے تو نہ سمجھ ہوتے ہیں، عام طور پر گڑبڑ یہ ہوتی ہے کہ بڑا بھائی وہ نابالغ بچوں کی وراثت کھا جاتے ہیں، عام طور پر ان کو بتاتے بھی نہیں، اور بعض ایسا کرتے ہیں کہ وہ کھاتے رہتے ہیں، تھوڑا بہت ان پہ خرچ اس میں سے کرتے رہتے ہیں۔ اس پر تو آگے آ رہا ہے بلکہ پیچھے گزر چکا، وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَىٰ أَمْوَالِكُمْ، کہ یتیم کے مال کو مت کھاؤ، تمہارے وارثین میں جو یتیم لوگ ہیں ان کی وراثت پوری پوری محفوظ کیا کرو، اس کے مال میں سے کھانے کی تمہیں اجازت نہیں ہے۔ ایک تو کھاؤ نہیں، دوسرا بری چیز کو اچھی چیز کے ذریعے تبدیل بھی مت کرو۔ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ دو دکانیں ہیں، ایک ہے طارق روڈ میں اور ایک ہے احسان آباد سے آگے سبزی منڈی کے قریب۔ اب آپ نے کیا کیا، وہ والی دکان جو 610 کی تھی بڑی تھی لیکن تھی سبزی منڈی کے آگے، ہائی وے پر تھی، کوئی حیدرآباد جاتے ہوئے کبھی اتر جائے تو کچھ لے لیا کرتا تھا، اور طارق روڈ والی دکان بہت چھوٹی سی تھی لیکن آپ نے وہ رکھ لی، یہ کہہ کہ بھی یہ چھوٹی میں رکھ لیتا ہوں، بڑی چیز اپنے بھائی کو دے دیتا ہوں۔ تو یہ بیوقوفیاں حماقتیں بھی ہوتی ہیں، یعنی بیوقوف بنایا جاتا ہے۔ تو اللہ فرما رہے ہیں کہ جو نفیس مال ہے اس کو کم تر کے بدلے میں تبدیل مت کرو، اللہ سب دیکھ رہا ہے کہ اس کو کیا دے رہے ہو، اپنے پاس کیا رکھ رہے ہو۔ تو اس کا ایک طریقہ ہے کہ اس کا حق بھی اس کو مل جائے اور آپ کا حق آپ کو مل جائے، وہ پھر علماء سے پوچھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو تفصیلات بتا دیں گے، گڑبڑ نہ کرو اس میں۔ اور تیسری پابندی کیا لگائی تھی، وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَىٰ أَمْوَالِكُمْ، اپنے مال کو ان کے مال کے ساتھ مرج مت کرو، خلط ملط مت کرو، کیونکہ اس میں بھی آدمی زیادہ کھا لیتا ہے۔ اب آپ نے کیا کیا کہ آپ نے کہا کہ بھائی میں بھی کھاؤں گا، یہ بھی کھائے گا، بینک میں 1,00,000 روپے ابا کا پڑا ہوا ہے، تو راشن تو اس نے بھی کھانا ہے، میں نے بھی کھانا ہے، 50,000 بھائی کا حصہ ہے، 50 میرا حصہ ہے، تو راشن مشترکہ آئے گا، اس میں سے میں بھی کھاؤں گا اور یہ بھی کھائے گا۔ اب وہ بےچارا اتنا سا وہ آدھی روٹی بمشکل کھائے گا اور آپ اس میں سے 4-4, 6-6 پراٹھے کھا رہے ہیں، تو آپس میں مال کو خلط کرنے سے کیا نقصان ہوگا، آپ زیادہ کھا لیں گے اور وہ بےچارا کم کھائے گا۔ اس سے بھی شریعت نے، بولو بھائی، آپ جو میں جو جملہ ادھورا چھوڑ دیتا ہوں نا تاکہ خالی جگہ آپ لوگ پر کریں، وہ اس لیے کہ جب اپنے منہ سے کہیں گے تو پھر یاد رہے گا، اپنے ہاں اگر ایسا حادثہ ہوگا تو پھر یاد رہے گا کہ یہ قرآن نے مجھے چھوٹے بھائی کی وراثت کھانے سے بھی منع کیا، بھائی ہو یا بہن دونوں برابر ہیں، کھانے سے بھی منع کیا، اچھی چیز کو غلط چیز کے ذریعے تبدیل کرنے سے بھی منع کیا، اور اپنا مال اس کے ساتھ ملانے سے بھی منع کیا ہے۔ تین پابندیاں آیت نمبر 2 میں، سورہ نساء کی آیت نمبر 2 میں تین پابندیاں لگائیں، پھر ایک تیسری پابندی کے بارے میں تھوڑی سی نرمی پیدا کر دی، وہ آگے آ رہی ہے انشاءاللہ اپنے وقت پر بتائیں گے، نرمی پیدا کر دی کہ ملا سکتے ہو، کیونکہ الگ الگ حساب و کتاب رکھنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ صحابہ کرام پر یہ عمل بڑا شاق گزرا تھا، بالکل ایک ایک چیز کا ہم کیسے حساب رکھیں، تو اللہ نے ملانے کی اجازت دے دی، لیکن پھر بتایا کہ ملانے سے مقصد یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اس کا مال کھا لو، بلکہ حساب و کتاب میں آسانی۔ تو ایک اندازہ کر لیا انسان کہ یہ کتنا کھا لیتا ہے، میں کتنا کھا لیتا ہوں، تو حساب و کتاب رکھنا پڑے گا اس کا۔ آگے اللہ فرما رہے ہیں کہ اب ہوتا یوں ہے کہ اب آپ کو جب اتنے سارے احکام دے دیے گئے، چھوٹے بھائی اور چھوٹی بہن سے متعلق، یا بھتیجا ہے، کوئی وارث ہے، آپ چچا ہیں،
آپ کے بھائی کا اللہ نہ کرے انتقال ہو گیا تو اس کی اولاد میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, تو چچا پہ ذمہ داری آ جاتی ہے نا ان بچوں کا خیال رکھنا. تو اب آپ نے قرآن مجید کی آیات سنی کہ ان کے مال کو اپنے مال کے ساتھ نہیں ملا سکتے, آپ کو یہ فکر پیدا ہو گئی کہ بھائی ان کا حق پورا پورا دینا ہے. تو اب غلط فہمی یہ ہو سکتی تھی کہ اب آپ نے اٹھا کے ان کا مال ان کے حوالے کر دیا, تو ظاہر ہے حوالے کرنے میں بھی نقصان ہے کہ وہ بچے ہیں نہ سمجھیں, وہ اڑا دیں گے ساری دولت. تو ان کا بھی یہ پھر اللہ نے خیال کیا کہ ان کی دولت کی حفاظت بھی تمہارے ذمے ہے. سمجھ میں نہیں آ رہی بات. اللہ نے جب آپ کو ولی بنایا ہے, اس کا خونی رشتہ دار بنایا ہے, تو پھر نہ صرف یہ کہ اس کی دولت میں سے کچھ کھانا نہیں ہے, نمبر دو تبدیل نہیں کر رہا غلط کو صحیح کے بدلے میں, نمبر تین آپس میں ایک دوسرے کے مال کو ملانا نہیں ہے, صرف اتنا کافی نہیں ہے, اس سے حق ادا نہیں ہوگا, بلکہ ان کا مال ان کے حوالے نہیں کرنا, خود حفاظت کرنی ہے. خونی رشتے کا تقدس ہے, خونی رشتے کا حق بنتا ہے کہ آپ کہو کہ یہ میرے بھتیجے ہیں, یہ میرا چھوٹا بھائی ہے, یہ میری چھوٹی بہن ہے, جب تک میں زندہ ہوں اس کے مال کی طرف کوئی ٹیڑھی نگاہ اٹھا کے نہیں دیکھ سکتا, اور اس کے بھی حوالے نہیں کروں گا, ورنہ یہ بچہ ہے یہ مال کو برباد کر دے گا. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ آ جائے گی انشاءاللہ. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ولا تؤتوا السفهاء اموالکم, اور ان بیوقوفوں کو, بچوں کو, نا سمجھ کو, ان کو ان کا مال ان کے حوالے مت کرو. التی جعل اللہ لکم قیاما, وہ مال جس سے اللہ نے تمہاری زندگی قائم کر دی ہے, یعنی مال بڑی قیمتی چیز ہے, اگر یہ ان کے ہاتھ میں پکڑا دیا تو ضائع کر دیں گے اور ان کی زندگی پھر قسم کرسی میں گزرے گی. تو اللہ نے یہاں مال کی, قرآن میں ہر جگہ مال کی برائی نہیں ہے, کہیں کہیں مال کی تعریف بھی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ کہیں کہیں تعریف بھی ہے کہ یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے. دیکھیں جب انسان ایک قسم کے دلائل کو دیکھتا ہے تو گمراہ ہو جاتا ہے. ہمارے ہاں جو آج کل غیر مقلدین حضرات ہیں نا, وہ ایک قسم کی روایت کو لے کے وہ بتانا شروع کر دیتے ہیں. آج دوپہر کوئی ٹکر گئے کوئی صاحب, خواتین اور مرد کی نماز میں فرق, پھر قراءت خلف الامام, سورہ فاتحہ امام کے پیچھے, پھر بخاری کی حدیث, پھر وہ جو ایک ان کا ایک مزاج ہے. میں ویسے ہی اس سے بہت مصیبت ہوتی ہے کہ نہ نماز تو پڑھتے نہیں ہیں لوگ, اور پھر کوئی تھوڑا سا آ جائے تو پھر ادھر لگ جاتا ہے. تو وہ بخاری کی حدیث بتا رہے تھے, امام کے پیچھے فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی, وہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی. تو میں نے مسلم کی حدیث بتا دی, تو میں نے کہا کہ وہ حدیث میں آتا ہے انما جعل الامام لیتم بہ, امام کی اقتدا اس لیے, امام کو امام اس لیے بنایا جاتا ہے کہ اس کی اقتدا کی جائے. اذا کبر فکبروا, تکبیر کہے تکبیر کہو, اذا قرأ فانصتوا, قراءۃ شروع کرے چپ ہو جاؤ, ٹھیک ہے نا, واذا قال وللظالمین, جب وللظالمین کہے تو آمین کہو. تو میں نے کہا اس میں بتایا جا رہا ہے امام نے کیا کرنا ہے اور آپ نے کیا کرنا ہے, تو اس میں تو کہیں بھی نہیں آیا کہ مقتدی پھر فاتحہ کا تذکرہ نہیں آیا. تو کہنے لگے نہیں, وہ جو بخاری میں آتا ہے کہ وہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی. اور تو میں نے کہا بخاری بھی حدیث کی کتاب ہے تو صحیح مسلم بھی تو حدیث کی کتاب ہے, دونوں صحیح حدیث ہیں, اور بخاری میں یہ کہاں لکھا ہے؟ بخاری میں تو قاعدہ بیان کیا ہے. تو ہم نے ان دونوں حدیثوں کو جمع کر دیا, ہم نے کہا کہ امام اگر پڑھ لے تو وہ مقتدی کی طرف سے کافی ہے, لہذا یہ کہیں گے ہی نہیں کہ مقتدی نے نہیں پڑھی, مقتدی نے پڑھ لی ہے, حکمن پڑھ لی ہے. تو یہ جہالت کا دور ہے نا, ایک قسم کی چیزوں کو دیکھتے ہیں. اس لیے یاد رکھو, جیسے کہا جاتا ہے نا کہ نیم حکیم خطرہ جان, تو نیم مفتی خطرہ ایمان. سارے دلائل پتا ہوں, سارے اختلافات معلوم ہوں, پھر انسان کی رائے میں اعتدال پیدا ہوتا ہے, تو یہ رائے بھی ہے, یہ والی بھی ٹھیک ہے, وہ بھی ٹھیک ہے, یہ بھی ٹھیک ہے, بعض علماء کا یہ قول ہے, بعض کا یہ قول ہے, پھر وہ اعتدال پیدا کرتا ہے. آج جس دور سے ہم گزرے ہیں نا, یہ جہل مرکب, جہل کی دو قسمیں ہیں. ایک وہ جہالت جس میں انسان کو پتا ہوتا ہے کہ میں جاہل ہوں, مجھے کچھ نہیں آتا, یہ پہلے زمانے میں ہوا کرتے تھے. ایک عالم ہوتا تھا اور ایک عامی, عامی کو پتا تھا کہ میرے پاس علم نہیں. جیسے دیکھیں ایک ڈاکٹر ہے, مجھے پتا ہے کہ میں ڈاکٹر نہیں ہوں, میں علاج کے لیے ڈاکٹر کے پاس جاؤں گا, وہ جو دوا لکھ کے دے دے گا میں کھا لوں گا, اس سے دلیل بھی نہیں پوچھتا کہ بھائی اس نے پڑھا ہوا ہے سب جانتا ہے, یہ تحقیق یہ کروں گا کہ یہ فراڈی تو نہیں ہے, جب ثابت ہو گیا کہ فراڈی نہیں ہے تو میں اعتماد کروں گا, کیونکہ میں یہ جانتا ہوں کہ میں ڈاکٹر نہیں ہوں. اور اگر مجھے یہ پتا نہیں ہے کہ میں ڈاکٹر ہی نہیں ہوں, تو اس کو کہیں گے ایک ڈبل جاہل ہے, ایک تو نہیں ہے اوپر سے مانتا بھی نہیں ہے, تو ایک تو علم نہیں ہے,
بخاری کے ترجمے پڑھتے ہیں جس کا یہ تک پتہ نہیں ہوتا کہ یہ ترجمہ جس نے کیا وہ صحیح بھی کیا یا غلط کیا ہے. ایک صاحب کا سعودی عرب سے فون آیا, بڑے پریشان تھے, تلملا رہے تھے کہ یہ جو حنفیہ 3 رکعت وتر پڑھتے ہیں یہ تو کہیں بھی ثابت نہیں ہے. میں بھی یہ بحث یہی سمیٹ کے انشاءاللہ درس کی طرف آتا ہوں, بتا رہا ہوں کہ جہالت کا دور ہے. تو کہنے لگے کہ میں نے کہا کیوں, کہہ رہے حدیث میں آتا ہے کہ یو تیرو بی واحد اتن, جتنی کہہ رہے میں نے کتابیں پڑھی ہیں سعودی عرب سے چھپ رہی ہیں اس کے سب کے ترجمے میں لکھا ہوا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 1 رکعت وتر پڑھتے تھے. یو تیرو بی واحد اتن سب کا ترجمہ کیا ہے؟ یو تیرو کا معنی وتر پڑھنا, بی واحد اتن واحدہ کسے کہتے ہیں؟ تو یہ 3 پہ پابندی کہاں سے آ گئی؟ تو میں نے کہا آپ نے یہ تو دیکھ لیا کہ جتنی حدیثیں ہیں سب میں یہ لکھا ہوا ہے کہ 1 رکعت وتر پڑھتے تھے, لیکن آپ کو یہ نہیں پتا کہ یہ یو تیرو بی واحد اتن کا ترجمہ 1 رکعت وتر پڑھنا بنتا بھی ہے یا نہیں بنتا؟ سمجھ میں آ رہی ہو؟ اب وہ مکے مدینے کے حوالے بھی دے رہا ہے اور وہ علماء عرب کے حوالے بھی دے رہا ہے اور بدگمان ہو رہا ہے امام ابو حنیفہ سے, کہ جو 15ویں صدی کے مکہ کے علماء کو جو بات معلوم ہے وہ امام ابو حنیفہ جیسے تابعی کو وہ باتیں معلوم نہیں تھی. تو میں نے کہا یو تیرو بی واحدتن کا مطلب علماء احناف یہ لیتے ہی نہیں ہے کہ 1 رکعت وتر پڑھتے تھے, بلکہ یو تیرو کا مطلب ہے جفت کو طاق بنانا. طاق عدد اور جفت عدد کو انگلش میں کیا کہتے ہیں بھائی؟ ایون اور آڈ. جفت اور طاق نا, جو دو پہ ڈیوائڈ ہو جائیں, دو پہ ڈیوائڈ نہیں ہو سکتے. تو یو تیرو کا معنی ہے جفت عدد کو طاق بنا دینا. تو یو تیرو بی واحدتن کا مطلب جفت نماز کو 1 رکعت کے ذریعے طاق بنا ڈالتے تھے. تو ہم بھی 3 رکعت وتر پڑھتے ہیں, 2 اس میں جفت ہوتی ہے, 3ری کے ذریعے ہم پچھلی جفت کو کیا بنا دیتے ہیں؟ طاق بنا دیتے ہیں. یہ مطلب ہے حدیث, اور یہ ہوائی فائرنگ نہیں ہے, بلکہ یہ دوسری حدیثوں سے یہ مضمون ثابت بھی ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, وہ فرماتے ہیں اوتر, وہ فرماتے ہیں 1 رکعت پڑھو, تو تیرو لکا ما صلیتا, یہ 1 رکعت تمہاری پچھلی نماز کو جفت, پچھلی نماز کو طاق بنا دے گی. تو بات یہ ہو رہی ہے کہ کچھ معلوم, یعنی ترجمے تک کا پتہ نہیں ہوتا, ترجمے تک کا پتہ نہیں ہوتا, اور پھر جو ہے نا مفت علماء سے بحث شروع کر دیتے ہیں اور پھر مناظروں کے چیلنج, اور پھر جو ہے نا یہ. تو کم از کم انسان کو یہ پتا ہو کہ میں جس فیلڈ کا جاہل ہوں مجھے نہیں آتا. تو دیکھو میں ڈاکٹر نہیں ہوں تو میں یہی کہوں گا نا, نہیں ہوں میں, خام خواہ میں تھوڑی ڈاکٹر سے الجھوں گا میں جا کے, یہ جو آپ نے سیپٹرون لکھ کے دی ہے اس کے تو فارمولے میں یہ اجزاء شامل ہیں, فلاں کتاب کی جلد نمبر فلاں صفحہ نمبر فلاں پہ فلاں ڈاکٹر کا ایک مقولہ میں پڑھا تھا, اس کے بارے میں لکھا تھا کہ بخار میں پیناڈول زیادہ مناسب نہیں ہے. ڈاکٹر کہے گا بھائی تو نکل لے یہاں سے, میرے پاس اور بھی لوگوں کی لائن لگی ہوئی ہے. تو جن لوگوں کا صبح شام کام ہی رف الدین کے جھگڑے ٹانگیں چوڑی کرنا, ان کے پاس تو بہت ٹائم ہے ان باتوں پر, اور جن کے دوسرے بھی کام ہیں, اور بھی غم ہیں زمانے میں محبت کے سوا, اور بھی کام ہیں, تو ان کو پھر ان باتوں سے چڑ ہوتی ہے. چڑ اس لیے نہیں ہوتی کہ جواب نہیں آتے, چڑ اس لیے ہوتی ہے کہ اہم کاموں سے ہٹا کے لوگ ہمیں ان چکروں میں نہ الجھا دیں. تو کہاں سے کہاں بات چلی جاتی ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا, کیا بات چل رہی تھی بھائی؟ مال جو ہے نا, دولت. اب دولت کے جس نے نقصانات سنے ہوں, یا قرآن مجید میں دنیا کو لہو و لعب قرار دیا ہے, دولت کو فتنہ قرار دیا ہے, تو صرف یہ حدیثیں سنی ہوں گی تو وہ کہے گا یہ تو فتنہ ہے, بچے سے بھی چھین لو. صحیح ہے نا, چھوٹے بچوں سے بھی لے لو اور کسی کو اس کا حق نہ دو, میں دوں گا بچوں کو پیسے تو یہ فتنے میں, یعنی ان کا ذات جائز حق جو ہے وہ دوں گا تو فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے. تو اللہ نے اس کو فتنہ بھی قرار دیا, لیکن مال کو خیر بھی قرار دیا ہے. مال کو اللہ تعالیٰ نے خیر بھی قرار دیا. قرآن مجید میں خیر کا لفظ بھی استعمال ہوا ہے, بھلائی. قرآن مجید میں دولت کے لیے فضل کا لفظ تو بہت استعمال ہوا ہے. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ, جب جمعے کی نماز ختم ہو جائے, فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, زمین میں چلے جاؤ, پھیل جاؤ. جمعے سے پہلے تک پابندی تھی کمانے کی, اب جب نماز ہو گئی فارغ ہو گئے, فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ, اور اللہ کے فضل کو اب تلاش کرو جا کے. اب ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے گھر میں نہیں بیٹھ جا رہو کہ بس نماز پڑھ کے آ گئے ہیں اب جو ہے نا بیٹھے رہیں گے, بلکہ معیشت کی طرف بھی توجہ دو, اللہ کا فضل ہے تلاش کرو. سمندر سے انسان کی بہت زیادہ تجارت وابستہ ہے. سمندر ہزاروں لوگوں کو روزگار فراہم کرتا ہے. کتنے لوگ ہیں جو شپ میں ملازمت کرتے ہیں, پھر جہاز چلنے کی وجہ سے کسٹم میں کتنے لوگ ملازمتیں کرتے ہیں. صحیح ہے نا, تو وہ
بڑی بڑی تجارتیں, پھر جو جہازوں کے ذریعے مال آتا ہے وہ مال کتنی دکانوں میں پہنچتا ہے, ان دکانوں میں کتنے دکانداروں کے پیٹ بھرتے ہیں, نہیں اس سے بھرتے, تو کتنے جہازوں سے, صدر کی جو مارکیٹیں ہیں لیپ ٹاپ کی اور یہ ساری, تو شپ سے آ رہا ہے نا مال, تو پورا صدر ویران ہو جائے اگر کراچی سے سمندر کو ہٹا دیا جائے, سمندر نہ ہوتا تو یہ سارا معاملہ گڑبڑ ہوتا, تو کتنا کچھ آ رہا ہے کتنا کچھ جا رہا ہے یہ سمندر کے ذریعے. اس لیے اللہ سمندر کا جہاں تذکرہ کرتے ہیں, سمندروں کے جہاز اور سمندروں کی کشتیوں کا تذکرہ, اور ان کے اس کا یہ بھی تذکرہ کرتے ہیں کہ لِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ, تمہارے لیے سمندر کو اس لیے مسخر کر دیا اس نے تاکہ تم اللہ کا فضل تلاش کرو, یعنی روزی تلاش کرو, پیسے تلاش کرو. تو تم سے مراد انسانیت کا رزق, دولت اللہ نے سمندر سے وابستہ کر دی. تو دولت اگر ہر لحاظ سے بری چیز ہوتی تو اللہ اس کو جگہ جگہ اپنا فضل نہ قرار دیتے اور اپنی نعمت نہ قرار دیتے. دولت بری چیز ہے جب وہ آخرت میں رکاوٹ ڈالے, اور عام طور پہ ڈال دیتی ہے. جب پیسہ آتا ہے نا, بھوکا پیٹ جتنا اللہ کو خشوع خضوع سے یاد کرتا ہے, پیٹ جب بھر جاتا ہے پھر کدھر اللہ یاد آتا ہے. تو اگر کسی کو پیٹ بھر کے بھی اللہ یاد آ رہا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے. اس کی مثال ہے جیسے ہم کسی پر احسان کریں تو احسان کرنا بھی اچھی چیز, اس پر احسان جب کریں گے تو اس کے اثرات بھی اچھے, لیکن بعض دفعہ ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے اس پر احسان کیا تو یہ شکر گزار بننے کے بجائے ناشکرہ بن جائے گا. اس لیے منع کیا جاتا ہے کہ نہیں بھائی اس میں حوصلہ نہیں ہے, اس کے ساتھ زیادہ اچھا سلوک کیا تو یہ تمہارے اوپر حاوی آ جائے گا. تو اللہ تعالیٰ کا بھی یہ ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر لوگوں کے لیے کھلے عام رزق بہت زیادہ پھیلا دیتے, لبغوا فی الارض, تو یہ شکر گزار بننے کے بجائے سارے کے سارے میرے باغی بن جاتے. رہا یہ ایک اشکال کہ جب اتنی بھلائی ہے مال میں دولت میں تو پھر پیغمبر مسکین کیوں تھے, اور غریب لوگ جنت میں پہلے کیوں داخل ہوں گے, اور غربت اس امت کا ایک بہت بڑا امتیاز, بہت بڑی امتیازی صفت کیوں ہے, اور غربا کے مسکینوں کے اتنے فضائل کیوں ہیں قرآن و حدیث میں. نہیں آ رہی بات سمجھ, ہے بھائی آ رہی ہے بات سمجھ؟ تو وہ اس لیے ہیں کہ اللہ کو غریبوں کا بھی خیال ہے, غریبوں کا بھی خیال ہے. اپنے اختیار سے ایک ہوتا ہے غریب بن کے بیٹھنا سستی اور کاہلی کی وجہ سے, یہ شریعت میں پسندیدہ نہیں. حدیث میں ایک عمومی حدیث ہے, المؤمن القوی خیر من المؤمن الضعیف, طاقتور مومن کمزور مومن سے بہتر ہے. علماء نے لکھا ہے اس میں جسمانی طاقت بھی ہے, معاشی لحاظ سے طاقت بھی ہے, کیونکہ جسمانی طاقت والا آدمی کمزور سے زیادہ کام کر لیتا ہے ہر لحاظ سے, جہاد بھی کرے گا اور دین کی تبلیغ بھی کرے گا, والدین کی خدمت بھی کرے گا, بیوی بچوں کا کے حقوق بھی ادا کرے گا. شریعت چاہتی ہے نا کہ انسان کا حق بھی ادا ہو اور اللہ کا حق بھی ادا ہو, تو طاقتور آدمی یہ سارے حقوق اچھی طرح سے ادا کر سکتا ہے, کمزور آدمی ادا نہیں کرتا. کمزور کے تو حقوق ادا کروائے جاتے ہیں, اس کی تو پینشن دی جائے گی اس کو, اور پھر اس کو فضائل سنا جائیں گے, بھائی یہ کمزور ہے اس کی خدمت کرو. وہ خدمت کرتا نہیں ہے, خدمت لیتا ہے. اللہ کو خدمت کرنے والے پسند زیادہ ہیں خدمت لینے والوں سے. ہاں ایک بڑھاپے میں اللہ کی طرف سے وہ ایک مخدوم بن جائے تو ایک الگ بات ہے. تو یہی چیز دولت میں بھی ہے, اگر آپ کے پاس دولت زیادہ ہوگی تو آپ دین کے تمام شعبوں کو زیادہ اچھی طرح سے زندہ کر سکتے ہیں. نمبر ایک, اللہ کا حق ادا کرنا, زکوٰۃ ادا کریں گے آپ, غریب آدمی پر تو زکوٰۃ فرض ہی نہیں ہوتی. نمبر دو, آپ حج کر کے آ جائیں گے, اللہ کے گھر کی زیارت کر لیں گے, آپ بار بار عمرہ کریں گے, اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے کہ میرے گھر پہ بار بار لوگ آئیں. یہ دولت مند جا سکتا ہے, غریب بیچارہ یہاں بیٹھ کے دعا کرے گا اللہ تعالیٰ لے جائے, ٹھیک ہے نا. اور چوتھی چیز کہ صلہ رحمی, رشتہ داری کو جوڑا جا سکتا ہے. غریب آدمی کا جھگڑا ہو گیا چچا ماموں سے, جرگے بلائے گا, پتہ نہیں مسئلہ حل ہو یا نہ ہو. دولت مند آدمی کا اپنے چچا سے جھگڑا ہوا, تھوڑے سے پیسے دے دے گا, وہ سارے جرگے ورگے ختم ہو گئے, بالکل ٹھیک ہے, میرا بھتیجا ماشاء اللہ بہت اچھا ہے. پیسے ایسی چیز ہے نا, پیسہ آپ کسی کو بھی دے دیں تو وہ سارا بوجھ عداوت سب ختم. سعودی عرب میں کسی نے بتایا کہ وہاں کسی عرب سے ان کا جھگڑا ہو گیا تو سلو نہیں ہو رہی تھی, تو کہہ رہے ہم نے بڑی کوشش کی نہیں ہوئی, پھر ہم ایک بڑا سا دمبا لے کر گئے. عرب لوگ دمبا بڑے شوق سے کھاتے ہیں,
مذاکرات کے لیے ان کے گھر گئے ہیں, بڑا سا دمبا لے کر ڈالے میں ڈال کر. جیسے ہی وہ دمبا اتارا تو وہ شیخ صاحب نے کہا آئیے بیٹھیے, کیا کس سلسلے میں آپ حاضر ہوئے ہیں؟ دمبا دیکھ کے نا انہوں نے کہا بھائی اب تو بات کچھ سلو والی. تو ہدیہ تحفہ گفٹ ایسی چیز ہے جس سے آپس میں محبت بڑھتی ہے. غریب آدمی نہ ہدیہ دے سکتا ہے نہ تحفہ دے سکتا ہے. ابھی میں غریبوں کے بھی بتاؤں گا, ٹھیک ہے, غریب لوگ زیادہ پریشان نہ ہوں, صحیح ہے نا. تو سارے دین کے احکامات زندہ کس سے ہوتے ہیں؟ دولت سے زیادہ زندہ ہوتے ہیں. صلہ رحمی ہے, مساجد کی تعمیر و ترقی دولت مند لوگ زیادہ کرتے ہیں. اگر سارے غریب ہوتے تو مسجد بھی بیچاری غریب ہوتی, نمازی آتے ہی نہیں اس میں. تو یہ سارا حساب کتاب دولت سے زیادہ ہوتا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ غریب صحابہ جو مساکین تھے وہ آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اور عرض کیا یا رسول اللہ ذہب اہل الدفور بالاجور, یا رسول اللہ دولت مند لوگ ہم سے ہر چیز میں سبقت لے گئے, ہم سے اجر میں سبقت لے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیوں کیسے؟ تو انہوں نے عرض کیا حدیث کا مفہوم ہے یا رسول اللہ وہ بھی نماز پڑھتے ہیں ہم بھی پڑھتے ہیں اس میں تو برابر ہیں, وہ بھی جہاد کرتے ہیں ہم بھی کرتے ہیں اس میں وہ ہمارے برابر ہیں, لیکن کچھ کام وہ کرتے ہیں جو ہم نہیں کر سکتے. وہ اللہ کی راہ میں دن رات خرچ کرتے ہیں, جہاد میں خرچ کرتے ہیں اور صلہ رحمی میں خرچ کرتے ہیں, رشتہ داری جوڑنے میں, یہ خرچ ہم نہیں کر سکتے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہیں کچھ ایسی تسبیحات بتاتا ہوں, وہ تسبیحات تم کر لیا کرو تو اللہ بھی تمہیں وہی اجر دیں گے جو دولت مند کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے پر مل رہا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تسبیحات بتائی ہیں جو نمازوں کے بعد ہم پڑھتے ہیں, 33 دفعہ سبحان اللہ, 33 دفعہ الحمدللہ, 34 مرتبہ اللہ اکبر. جب ان غریب صحابہ نے یہ پڑھنا شروع کی تو مالداروں کو بھی اطلاع ہوئی کہ بھئی یہ تسبیحات بتائی ہیں نبی نے, تو انہوں نے بھی شروع کر دی. وہ تو خیر میں آگے بڑھنے والے تھے نا, انہوں نے بھی شروع کر دی. تو یہ جو مساکین صحابہ تھے یہ دوبارہ نبی کی خدمت میں حاضر ہوا, عرض کیا یا رسول اللہ یہ تو وہ بھی انہوں نے بھی یہ کام شروع کر دیا. اب مسئلہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کوئی اضافی عمل بتائیں گے تو وہ بھی شروع کر دیں گے, یعنی یہ مسئلہ کھڑا ہو گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء او کما قال, کہ یہ اللہ کا فضل ہے جس کو چاہتا ہے عطا کرتا ہے. بس اب اللہ تعالیٰ ہی ان کو نوازنا چاہ رہا ہے, ان کو زیادہ وہ دے رہا ہے تو اس نے کیا ہے. تو اس لیے اصل فضیلت کس کی ہے؟ کہ مسلمان معاشی لحاظ سے بہتر ہوں, من حیث القوم, لیکن اللہ تعالیٰ کی حکمت اس کا تقاضا کرتی ہے کہ کچھ لوگ غریب بھی رہیں, ورنہ نظام عالم برباد ہو جائے گا. سارے دولت مند ہو جائیں تو دولت مند آدمی کو ملازمت کے لیے کوئی نہیں ملے گا. آپ کے پاس زمینیں بہت ہیں, کسی کے پاس زمین نہیں ہوتی, وہ کسان بن کے خدمت کرتا ہے. سارے ہی زمیندار ہو گئے, کون کس کی خدمت کرے گا بھائی؟ کوئی کرے گا؟ سارے ہی فیکٹری کے مالک ہیں تو چوکیدار کون بنے گا؟ سارے ہی ڈاکٹر بن گئے تو مریض کہاں سے آئیں گے؟ وہ ایک بزرگ تھے تبلیغی جماعت کے, ان کے پاس کوئی آیا کہ حضرت دعا فرما دیں اللہ سب بیماروں کو شفا کر دے. تو وہ دعائیں تو ہوتی ہیں لیکن قبول نہیں ہوتی ساری, پھر بھی بہت سارے 25-30 ہزار بیمار ایسے رہ جاتے ہیں ہر علاقے میں جو ٹھیک نہیں ہوتے. حالانکہ ہر نماز کے بعد مولوی صاحب بھی دعا مانگتے ہیں, تبلیغی مرکز میں بھی دعائیں, خانقاہوں میں بھی دعائیں, بیت اللہ میں بھی دعائیں ہوتی ہیں ہر جگہ, لیکن سارے ٹھیک نہیں ہوتے. تو ان بزرگ سے شکایت کی کہ حضرت اتنی دعائیں ہوتی ہیں پھر بھی مریض ٹھیک نہیں ہوتے. تو انہوں نے فرمایا کہ جتنی دعائیں ہم مریضوں کو ٹھیک کرنے کے لیے مانگتے ہیں اتنی دعائیں ڈاکٹر اپنے رزق میں ترقی کے لیے مانگتے ہیں, کہ اللہ ہمارے رزق میں برکت دے. تو اللہ تعالیٰ نے ڈاکٹروں کے پیٹ بھی تو بھرنا ہے کہ نہیں بھرنا؟ اگر سارے مریض ٹھیک ہو گئے تو ڈاکٹر تو بےچارہ کلینک میں بیٹھ کے مکھیاں مارتا رہے گا صاحب, وہ تو بھوکا مر جائے گا. تو دعائیں آپس میں ٹکراتی ہیں, اس کی دعا یہ ہوتی ہے اس کی دعا یہ ہوتی ہے, پھر اللہ تعالیٰ حکمت والے بادشاہ ہیں وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ کس مریض کو میں نے شفا دینی ہے اور کس مریض کے ذریعے ڈاکٹر کے اپنے گھر کے مریضوں کو شفا دینی ہے, ان کی دوائیوں کا انتظام میں نے کرنا ہے, یہ اللہ کے فیصلے ہیں. تو پھر یہاں آ جاتی ہے تقدیر, انسان دعا مانگتا رہے شفا کی, مل جائے ٹھیک ہے, نہیں ملے تو بھی ٹھیک ہے. یہ ضرور ہے کہ اللہ تعالیٰ دعا کو رد نہیں کرتے. اگر آپ نے شفا کی دعا مانگی اور آپ ٹھیک نہیں ہوئے
تو یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کی دعا قبول نہیں ہوئی، اللہ اس کا متبادل کوئی دوسری چیز آپ کو عطا فرمائیں گے، کسی بڑی مصیبت کو ٹال دیں گے جو اس سے بھی بڑی مصیبت تھی، یا اور کوئی جو ہے نا ایسا انتظام آپ کا کر دیں گے، کیونکہ ہم عالم الغیب نہیں ہیں، ہمیں نہیں پتا ہوتا کیا ہونے والا ہے، کوئی اچھا فیصلہ کر دیں گے آپ کے حق میں، اور کچھ نہیں تو اس مصیبت میں آپ کو صبر کی توفیق دے دیں گے، اور سب سے آخری چیز جو حدیث سے ثابت ہے، یہ ساری باتیں حدیث سے ثابت ہیں، ورنہ کم سے کم اتنا ضرور ہوگا کہ اس کے بدلے میں اتنا سارا ثواب آخرت کے لیے محفوظ کر دیں گے۔ بیماری پہ صبر کا ثواب الگ، اور بیماری میں جو آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوئی بظاہر، ان کی قبولیت آخرت کے لیے محفوظ کر لیں گے، یہاں تک کہ جب انسان آخرت میں اس اجر کو دیکھے گا جو میں نے دعائیں مانگی اور قبول نہیں ہوئی، تو اس کا جب اجر دیکھے گا، اس کے بدلے میں اللہ اتنی چیزیں دے رہے ہیں، تو وہ کہے گا کہ کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول نہ ہوتی، کہ وہاں بہت بڑھا چڑھا کے دیا جائے گا۔ تو اس لیے یہ سارے فضائل دولت کے الگ ہیں، لیکن اللہ کی حکمت یہ تقاضا کرتی ہے کہ دنیا میں غریب اور مسکین بھی موجود رہیں۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو اس لیے غریب اور مسکین آدمی کو صبر کرنا چاہیے۔ ایک بات تو یہ ہو گئی، دوسری بات یہ ہوئی کہ جہاں دولت کے اتنے فضائل ہیں، ایک بات یاد رکھیں، جس شخص کو زیادہ نوازا جاتا ہے اس کی آزمائش بھی اتنی ہی زیادہ ہوتی ہے۔ سمجھ رہے ہیں بات؟ تو غریب آدمی کو یہ سوچنا چاہیے کہ ٹھیک ہے مجھے وہ ثواب نہیں مل رہا جو دولت مند کو خرچ کرنے پر ملتا ہے، لیکن میں اس آزمائش سے بھی بچا ہوا ہوں جس میں دولت مند لوگ مبتلا ہیں۔ یہ بھی تو ایک بینیفٹ ہے نا جو اللہ کی طرف سے دیا جا رہا ہے، نہیں یاری بات بھائی؟ اس کو جتنی آزمائش میں اللہ نے ڈال دیا، اتنی آزمائش میں آپ کو نہیں ڈالا۔ اس کی مثال میں آپ کو ایک دیتا ہوں۔ دیکھیے، بہت سے لوگ تمنا کرتے ہیں کاش ہم نبی کے دور میں ہوتے، پھر ہم بھی ایمان لاتے تو صحابی کے برابر پہنچ جاتے۔ اب کوئی صحابی کے درجے کو پہنچ سکتا ہے کیا؟ کتنی عبادت کر لے کوئی صحابی کے، ادنا سے ادنا صحابی کے پاؤں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہو سکتے ہم۔ چاہے ساری زندگی نمازیں پڑھیں، ساری زندگی جہاد کریں، ساری زندگی صدقہ کریں، ساری زندگی والدین کے پاؤں دھو دھو کے پیئے، مگر جس صحابی نے ایک نظر نبوت کے چہرے پر انور پر ڈال دی، قیامت تک سارے ولی اس کے برابر نہیں ہو سکتے۔ اب اگر کوئی یہ کہے کہ یار میرے ساتھ تو زیادتی ہوئی ہے، کاش میں ذرا پہلے پیدا ہو جاتا تو صحابی یا تابعی یا تبع تابعین کی فہرست میں آ جاتا اور اتنا نوازا جاتا جو اب میرے لیے ممکن ہے ہی نہیں، تو بات یہ کہ اگر اس دور میں آپ پیدا ہوتے تو آپ کے لیے آزمائش بھی ڈبل ہو جاتی، کیونکہ اس دور میں جہاں ایمان کا اتنا بڑا مقام تھا، وہاں ایمان نہ لانے پر بھی جو جہنم، ابو جہل جس جہنم میں جائے گا، آج کے کافر اس جہنم میں نہیں جائیں گے۔ ابو لہب کے لیے جو جہنم ہے، وہ آج کے شاید اوباما کے لیے بھی نہ ہو۔ وہ سمجھ میں آ رہی ہے؟ اگر یہ ایمان کے بغیر چلا گیا، اللہ کرے ایمان پہ موت ہو تو اچھی بات ہے، ہم نہیں چاہتے کسی کو زبردستی جہنم میں چلا جائے، ایمان کی توفیق مل جائے تو اچھی بات ہے۔ لیکن اس زمانے کا کافر اور آج کے کافر میں بھی زمین آسمان کا فرق ہے۔ اس زمانے میں آزمائش زیادہ تھی، نمبر ایک ایمان لانا بڑا مشکل۔ یہ تو اب ہم نے چونکہ نبوت کے اتنے دلائل دیکھ لیے اور پوری آفاق عالم میں آپ کی نبوت کے چرچے ہو گئے اور اسلام کی جو ہے نا فتوحات ہو گئی اور سب کچھ ہو گیا، اب تو ایمان دلوں میں گھر گیا کہ بھئی یہ سچے نبی ہیں۔ لیکن ذرا تھوڑی دیر کے لیے سوچئے کہ سارا ماحول ایک طرف اور ایک شخص کھڑا ہو کر نبوت کا دعویٰ کرتا ہے، نبوت کا دعویٰ کرے، پھر کتنا مشکل کام ہے کہ اس پر ایمان لاؤں گا تو پورے معاشرے سے بائیکاٹ، اور نہیں ایمان لاتا تو معاشرہ آپ کو پناہ بھی دے رہا ہے اور آپ کو سارے جو ہے نا وہ سہولتیں میسر ہو رہی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایمان لانے والے تھوڑے تھے اور انکار کرنے والے زیادہ تھے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ تو اب یہ فیصلہ کیسے کریں گے کہ ہم ادھر کو ہوتے یا ادھر کو ہوتے؟ تو جہاں اللہ نے ہمیں صحابی بننے سے محروم کر دیا، تو وہاں ابو جہل اور ابو لہب بننے سے بھی بچا لیا اللہ نے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ تو بس جس حال میں اللہ نے رکھا ہے وہی ہمارے لیے بہتر ہے۔ تو غریب آدمی کو یہ سوچنا چاہیے کہ اگر میں دولت مند ہوتا تو یہ بھی تو میری خیالی پلاؤ ہے کہ میں اتنا اچھا ہوتا جیسے حضرت فلاں دامت برکاتہم ہیں، یہ بھی تو فرضی چیز ہے نا۔
حضرت فلاں کو دیکھا اتنے دولت مند، صبح شام اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، ہر سال عمرہ بھی کر رہے ہیں، حج بھی ہو رہے ہیں، والدین کی بھی خدمت کر رہے ہیں. جب کوئی ذرا سی بات ہوتی ہے ایک چیک کاٹ کے والدین کو دے دیتے ہیں کہ یہ آپ یہ کھائیں پئیں، خادم بھی رکھا ہوا ہے، خود بھی خدمت کر رہے ہیں، اور علماء کے ساتھ بھی حسن سلوک، مساجد کے ساتھ بھی، مدارس کے ساتھ بھی، جہاد میں بھی بڑا مزے سے وہ گیا جنت میں. بات یہ کہ اگر آپ کے پاس اتنی دولت ہوتی تو جب پیسہ آتا ہے تو پھر دوسری چیزیں بھی تو نظر آتی ہیں نا. ابھی تو جیب میں دھیلا ہی نہیں ہے، جیب میں ہے ہی نہیں ہے، کوئی گرل فرینڈ بننے کے لیے تیار نہیں ہے، باقی عیاشیاں تو بات، کوئی موبائل نمبر دے کر آؤ تو مس کال تک نہیں آتی وہاں سے. اس کو پتا ہے یہ کیا بےچارا، یہ تو خود بےچارا گن میں نے وہاں لے کے بیٹھا رہتا ہے، سارا دن سوتا رہتا ہے، بیٹھ تنخواہ تو ہے ہی نہیں اس کے پاس. کہیں نکاح کے لیے پیغام بھیجتا ہے، وہ بیوی بننے کے لیے تیار نہیں ہے کوئی، ٹھیک ہے نا. تو بیٹھا رہتا ہے، اللہ اللہ کرتا رہتا ہے، نماز روزے میں اپنا مشغول ہے. تو پہلی فائدہ کیا ہوا، اللہ نے بڑی آزمائش سے بچا لیا. کیونکہ دولت مند جو آزمائش میں ہوتا ہے وہ آزمائش میں غریب نہیں ہوتا. اور یہ صحیح حدیث ہے بخاری مسلم کی کہ اس امت میں جو مسلمانوں کی بات ہو رہی ہے اس امت میں، کہ دولت مند جہنم میں زیادہ جائیں گے. یعنی یہ جو نیک نظر آ رہے ہیں نا دولت مند، یہ ہزار میں ایک ہوتے ہیں، سمجھ میں آ رہی ہے بات، ہزاروں میں ایک ہوتے ہیں جو نیک ہوتے ہیں، ورنہ 999 کا حساب کتاب خراب ہی ہوتا ہے. نہ دولت جب آتی ہے تو نہ غیرت رہتی ہے. سب سے پہلے بیگم کو اپ ٹو ڈیٹ بنانے کے لیے بے پردہ لے کے بازاروں میں گھومے گا تاکہ پتا چلے میں پیسے والا آدمی ہوں، میں پرانے زمانے کا نہیں، برقعوں میں دستانوں میں لے کے بیوی کو گھماؤں میں. اپنی پرسنالٹی دکھانے کے لیے دوستوں کے سامنے، بیگم صاحب یہ ان سے ملیے، یہ میری وائف ہے. تو یہ دولت نہیں ہے. غریب آدمی ایک تو بیچارے کو بیوی بیچاری کی ایسی سیدھی سادی سے ملتی ہے، وہ ملوا ہی نہیں سکتے، ان سے ملی ہے، یہ میری وائف ہے، ٹھیک ہے نا. وہ کہیں گی چل، آگے سے جواب دے گی کمبخت، تو ساری عزت وہیں خراب. وہ کہتا ہے بھائی تو پردے میں رہے آرام سے. ایک آدمی نے شادی کی نا، بہت ہی بدصورت عورت نکلی، دیکھی نہیں اس نے، تو وہ بہت ہی بدصورت نکلی. تو وہ بیوی اس سے پوچھتی ہے، نیک بہت تھی، کہتی ہے کہ آپ مجھے یہ بتائیے میں نے آپ کے کن کن رشتے داروں سے پردہ کرنا ہے. کہنے لگے کسی سے نہ کرو، مجھ سے کر لیا کرو تم پردہ، مجھ سے کر لیا کرو. تو ایک تو آزمائش، اس آزمائش سے اللہ نے بچا لیا، نہیں بچا لیا. دولت آتی ہے تو ایسے روایات میں واقعات ہیں کہ دولت مانگی کسی نے اور دولت مل گئی تو وہ گمراہ ہو گئے، برباد ہو گئے. دوسری بات یہ کہ جہاں دولت مند کو خرچ کرنے کا ثواب ہے، دولت مند آدمی کو خرچ کرنے کا ثواب جہاں ملتا ہے اور شکر کا ثواب ملتا ہے، تو غریب کے پاس ایک صبر کا ثواب ہے. اور حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن صبر سے بڑھ کر کسی چیز کا اعمال میں ثواب نہیں ہوگا. غریب ہو کے اللہ کا شکر گزار بنے، اس کی مقام اللہ کی نظر میں زیادہ ہے. دولت مند ہو کے شکر گزار بنے گا، اس کی کوئی خاص ویلیو نہیں ہے اللہ کی نظر میں. تو تو دیا اتنا ہے، تو نہیں شکر کرے گا تو پھر کون کرے گا؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ جیسے غریب آدمی اگر تکبر کرے تو زیادہ بڑا گناہ ہے بنسبت مالدار کے، اس لیے کہ اس کے پاس تو تکبر کرنے کے لیے گاڑی ہے لمبی چوڑی، تیرے گھر چنچی میں بیٹھ کے تو فخر کر رہا ہے، تکبر کر رہا ہے بھائی. اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ جو بوڑھا زنا کرے اور غریب آدمی تکبر کرے، اللہ اس کی طرف نظر اٹھا کے بھی نہیں دیکھیں گے، لعنت ہوگی اس کے اوپر. اس لیے کہ جیب میں دھیلا نہیں ہے پھر بھی اکڑ دکھاتے ہیں لوگوں کے سامنے. اور دولت مند بھی تکبر کرے گا، گناہ ملے گا اس کو، مگر اتنا نہیں جتنا غریب کو ملے گا. تو کچھ چیزیں اس طرف ہیں. تو غریب آدمی عام طور پہ متکبر ہوتا نہیں ہے، بہت کم ریشو ہوتا ہے اس میں. اس کو پتا ہے میں بےچارا نہ پہننے کی ڈھنگ کی شلوار ہے نہ قمیض ہے. وہ ایک صاحب تھے غریب آدمی، ان کے بچے بھی ماشاءاللہ بہت، تو وہ بڑے مزاحیہ بھی ہیں، فوج کے آفیسر ہیں، وہ ریٹائر ہو گئے. اب آپ حیران ہوں گے آفیسر بھی غریب کیسے ہو گیا، یہ ایک الگ کہانی ہے. نیک لوگ بعض دفعہ اکثر بےچارے غریب غربا ہی ہوتے ہیں. تو کہہ رہے تھے میں لنڈے سے جوتوں کی ایک پورے لاٹ اٹھا کے لے آتا ہوں، جس بچے کے فٹ آ گئے وہ جوتا اس کا ہو گیا. غریب آدمی ہے، سب کو پہنانا ہے، وہی لنڈے سے اٹھایا بھائی، جو جس سے آ رہا ہے فٹ آ رہا ہے اس پہ لگا دو. تو اب یہ تکبر کرے گا، یہ میرا جوتا ہے. اس کا بچہ بھی کبھی تکبر نہیں ہے، میرے سینڈل ہیں. تو وہ سب بتا دیں گے تیرے ہیں، ہمیں پتا ہے تیرے ابا کہاں سے لاتا ہے اور کیسے تجھے پہنا. اور اللہ کو تواضع پسند ہے، تکبر پسند نہیں.
اللہ کو توازو پسند ہے. حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الکبریاء ردائی، تکبر میری چادر ہے، جو مجھ سے اس میں جھگڑا کرے گا میں اس کو ذلیل کر دوں گا. دولت مند لوگ کئی برباد ہو جاتے ہیں کبر کی وجہ سے، عزت تھوڑی سی مل گئی تو اب ولا تصعر خدک للناس، لوگوں سے چہرے کو موڑنا شروع کر دیا انہوں نے، بات نہیں کرتے تمیز سے. غریب آدمی ہر ایک سے اچھی طرح سے ملتا ہے، تو یہ توازو ہے جو اللہ کو پسند ہے. یہ غربت میں اس کا حصول آسان ہوتا ہے، تو یہ غریبی کی فضیلت ہے. یہ جو غریبی لفظ نکلا ہے نا، یہ بھی غریبی سے نکلا ہے. جب ہوٹل میں کھانا کھاتا ہے نا غریب آدمی بیٹھ کے، مالدار تو کرے گا ایک پلیٹ اور لے آؤ یا پیسے بہت ہیں. تو غریب آدمی پہلے زمانے میں کہتا تھا یار غریبی، تھوڑا سا یار ہم نے تو پیسے دے دیے، تھوڑا سا اللہ کے لیے بھی کچھ لا کے دے دو. صحیح ہے نا، روٹی بچ گئی ہے اب اس کے لیے الگ سے سالن خریدوں، اتنے پیسے تو ہیں نہیں، تھوڑا سا غریبی میں. تو وہ خیال کرتا تھا یار روٹی کو بیوہ ہونے سے بچاؤ، صحیح ہے نا، تھوڑا سا کچھ سالن لا کے دے دو تاکہ روٹی بھی اس دیواجی زندگی ہنسی خوشی گزارے. تو وہ لفظ کہتے ہیں پھر غریبی سے ہوتے ہوتے غریبی بن گیا. مالدار بھی بیٹھ کے منگوا رہا تھا ابھی دو غریبیاں لیا، ٹھیک ہے نا، وہ بھول گیا کہ یہ لفظ نکلا کہاں سے تھا. تو غریب اگر دنیا میں نہ ہوتے تو یہ غریبیاں ہوٹلوں میں نہ ہوتی، ایک نہاری کے پیسے دیے کھاؤ، پیٹ بھرا نہیں بھرا اٹھ کے چلے جاؤ. تو دو باتیں ہو گئیں، ایک یہ کہ غریب آدمی کی آزمائش کم ہے. حدیث میں آتا ہے غریب جنت میں بہت زیادہ ہوں گے، جہنم میں کم ہوں گے، اور دولت مند جہنم میں زیادہ اور جنت میں کم. یہ ایک فضیلت ہے. دوسری فضیلت میں نے بتائی صبر کا ثواب زیادہ ملتا ہے. تیسری فضیلت میں نے بتائی غریب آدمی میں توازو زیادہ ہوتی ہے جو اللہ کو پسند ہے. اور چوتھ فضائل بہت ہیں لیکن بات میرا موضوع کہیں اس میں نہ رہ جائے اس لیے میں موضوع کی طرف آتا ہوں. ایک آخری فضیلت جو سب سے بڑھ کر ہے، سب سے بڑھ کر، وہ سب سے بڑی فضیلت جس پہ ہر مسلمان کی تمنا یہ ہو کاش میں بھی غریب ہوتا، وہ سب سے بڑی فضیلت کیا ہے کہ اللہ نے دو طرح کے پیغمبر پیدا کیے ہیں، بعض مالدار اور بعض غریب. حضرت سلیمان علیہ السلام دولت مند تھے، لیکن ہمیں جو پیغمبر ملے سید الانبیاء وہ کیا تھے؟ مسکین. تو غریب آدمی کی زندگی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے زیادہ قریب ہے. اس کا اپنا ایک لطف ہے، اپنا ایک مزہ ہے. ایک بزرگ تھے، جب طالب علمی کا زمانہ تھا تو ان کی والدہ غربت تھی، انہوں نے اپنے بیٹے کو مدرسے میں ڈال دیا پڑھنے کے لیے، تو کھانے پینے کے اور فاقے پڑ گئے. جب وہ گھر میں آتے ماں سے پوچھتے کچھ کھانے کو ہے تو وہ کہتی آج فاقہ ہے، چلے جاتے، چلو جی بھوکے رہتے ہیں. تو ایک دن گھر میں آئے دوپہر کو، پوچھا کچھ ہے کھانے کو، انہوں نے کہا ہاں آج ہے، تو وہ رو پڑے. ماں نے پوچھا روتا کیوں ہے، کہنے لگے جب تو کہتی تھی نا فاقہ ہے تو یہ سن کے جو مزہ آتا تھا وہ مذہب کھانے میں نہیں. ہمارے نبی کی زندگی تو یہی تھی، گھر میں آ کے امہات المومنین سے پوچھتے امی عائشہ سے کچھ کھانے کو ہے. ہم جب آ کے، ہم یہ نہیں پوچھتے کچھ کھانے کو ہے، ہم کہتے ہیں کیا ہے کھانے کو. ہمیں پتہ ہے کھانے کو تو ہے ہی ہے، گوشت ہے، مرغی ہے، دال ہے، مچھلی ہے، کیا ہے، یہ نہیں پوچھتے کچھ ہے یا نہیں ہے، یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. پوچھتے کچھ ہے کیا ہے، اور نبی آگے پوچھتے تھے کچھ ہے جو، تو وہ اگر فرما دیتی ہے تو کھا لیتے، ورنہ اکثر کیا ہوتا تھا فاقہ اور ناغہ. حدیث میں آتا ہے آپ گھر میں آگے پوچھتے کچھ ہے، امی عائشہ فرماتی ہیں نہیں، فرماتے چلو پھر ہمارا روزہ ہے، اس لیے کہ شام تک کچھ نہیں ملے گا تو روزے کا ثواب کیوں ضائع کرے. صحیح ہے نا، نیت کر لو روزے کی. اسی سے علماء نے، فقہا نے استدلال کیا ہے کہ زوال سے پہلے پہلے بھی روزے کی نیت کی جا سکتی ہے. اس فقہی مسئلے کی دلیل یہ حدیث ہے کہ گھر میں آ کے پوچھتے تو کچھ ہے یا نہیں، نہیں ہے تو پھر روزے کی نیت، ٹھیک ہے تو چلو کھا لیں گے. تو غریب آدمی جب گھر میں آتا ہے پوچھتا ہے کچھ ہے، بیگم کہے نہیں ہے، تو وہ کیا کرے گا؟ وہ کہے گا بھائی نبی کی زندگی بھی بولو بھائی جیسی آتے تھے کچھ نہیں ہوتا، تو ہم بھی انہی کے ساتھ اٹھائے جائیں گے. تو یہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے یہ نظام بنایا ہے. تو خلاصہ یہ نکلا کہ جس حال میں اللہ رکھے انسان اس پہ خوش رہے، اور اگر اللہ نے دولت دی ہے تو پھر اس دولت کو نعمت سمجھے، اور اس پہ جو دولت کے جو فضائل قرآن و حدیث میں بیان کیے گئے ہیں ان فضائل کی طرف نظر کرے. لہذا اس دولت کو ضائع نہ کرے، کیونکہ اللہ کی نعمت کو ضائع کرنے کی اجازت نہیں ہے. اس لیے ہمارے اکابر بعض ایسے گزرے ہیں جو بہت سخی تھے، بہت صدقات و خیرات کرتے تھے لیکن ضائع ایک روپیہ بھی نہیں کرتے تھے.
ان کے اس طرز عمل کو دیکھ کے بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کنجوس ہیں، ایک ایک پائی کا حساب کرتے ہیں، سمجھ میں آ رہی ہے نا بات، بہت حساب کرتے ہیں کہ یہ کہیں بھی ایسے نہیں پھینکتے، تو سمجھتے تھے یہ کنجوس ہیں، حالانکہ وہ کنجوس نہیں ہوتے تھے، وہ سمجھتے تھے کہ اللہ نے یہ جو مال دیا ہے نا، یہ اللہ کی نعمت ہے، اس کو ضائع نہیں کرو، تو ضائع ہونے سے بچانے کی بڑی فکر کرتے تھے، اور اگر کسی مستحق کو دیکھتے تو سارا مال بھی دے دیا کرتے تھے اس کو، لیکن جو مستحق ہوتا، آج دولت ملتی ہے تو پھر اس کو ضائع کرنا شروع کر دیتے ہیں، حالانکہ وہ اللہ کی بہت زیادہ نعمتوں کے حصول کا ذریعہ، دولت صحت بھی بنا دیتی ہے انسان کی، غربا کا پیٹ بھروا دیتی ہے آپ کے ذریعے، اور دولت مساجد اور مدارس میں خرچ کروا دیتی ہے، جہاد میں خرچ کروا دیتی ہے، خود اپنی ذات پہ، اپنے بچوں کی تعلیم پہ، دین دنیا دونوں مفاد اس سے وابستہ ہے، اصل قانون تو یہی ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ مسلمان معاشی لحاظ سے دوسری قوموں سے افضل اور برتر رہیں، اسی لیے شریعت میں تجارت کو پسند کیا ہے ملازمت کی نسبت، یہودی نے یہ بات سمجھ لی، یہودی نے تجارتوں پہ قبضہ کر لیا، مسلمان بیچارہ جب سے انگریز آیا ہے تو وہی کلرک، ساری زندگی یہ کلرک بنا رہے گا، ریٹائرمنٹ کے بعد پینشن لے کے خوش رہے گا گھر میں، تو جن قوموں پر، یاد رکھو عجیب بات ہے، آپ مسلمانوں میں وہ قومیں جن پر دوسری قوموں نے حکومت نہیں کی، ان میں آپ کو تجارت کا عنصر زیادہ نظر آئے گا، ہم پر انگریزوں نے حکومت کی نا ہندوستان میں، ہمارے یہاں ملازمت کا ریشو زیادہ ہے، بس کہیں اچھی سی کمپنی میں جاب مل جائے، تنخواہ ہو، لگی بندی میں آؤں، شریعت کس کو ترجیح دیتی ہے؟ ملازمت میں کسی کا غلام بننا پڑتا ہے ہر وقت، یس سر یس باس، چاہے باس کی غیر موجودگی میں اس کی برائیاں کر کر کے اس کو جانوروں سے بدتر قرار دے دے گا، لیکن جیسے ہی آئیں گے سر سامنے، سر ابھی آپ ہی کی تعریفیں چل رہی تھی، پتہ ہے بھائی میں اس کا محتاج ہوں، یہ پیسے تنخواہ دے گا تو ہوگی، یہ ترقی کرے گا تو میری ترقی ہوگی، تو یہ جو چاپلوسی ہے، غلامی ہے، اللہ چاہتے ہیں کہ انسان صرف کس کا غلام بنے، میرا، تجارت میں یہ نہیں ہے، اپنا کاروبار ہے، اپنا بزنس ہے، آج کل تو تجارت میں بھی ایسی چاپلوسیاں، وہ کسٹمر کے پیچھے گھر تک پہنچتے ہیں اس کو سمجھانے کے لیے، یہ تو اس کا اپنا قصور ہے، ورنہ تجارت اپنا بزنس، اپنا کاروبار، تو آپ دیکھ لیں عربوں میں تجارت کا ریشو زیادہ ہے، اور پٹھان قوم میں چونکہ یہ غیر انگریزوں کا تسلط زیادہ نہیں رہا، تو ان میں بھی تجارت کا ریشو، آپ جاپان میں چلے جائیں تو عجیب بات ہے، وہاں پٹھان قوموں میں اتنی افغانی اتنے گئے ہیں تجارت کے لیے کہ اب لوگ بتا رہے ہیں کہ جاپان میں چپلی کباب کے ہوٹل کھلنے لگے ہیں، کوئی تصور کر سکتا تھا کچھ وقت پہلے جاپان اور چپلی کباب کا کوئی آپس میں کوئی جوڑ ہے بھائی، لیکن افغانی تجارت کرتے کرتے، ایک تو نسل بھی زیادہ بڑھ رہی ہے، جس قوم کی نسل بڑھتی ہے وہ پھر پھیلتے چلے جاتے ہیں نا دنیا میں، پیٹ بھرنا ہے اس بچے کو، تو وہ خود ہاتھ پاؤں مارتا ہے، یہاں سے نہیں ہو رہا ادھر سے نکلو بھائی، ادھر جا کے کماؤ، دوسرے ملکوں کی تجارتوں پہ قابض ہو جاتے ہیں، جاپانیوں کی اپنی نسل گھٹ رہی ہے، دو بچے سے زیادہ ہوتے نہیں، لہذا وہ اتنے ہی ہیں جتنے 100 سال پہلے تھے، افغانیوں کے 8, 10, 20 بچے ہو رہے ہیں، تو وہ جب بڑے ہوتے ہیں تو وہ ہاتھ پاؤں مارنے کے لیے، ظاہر ہے کھانا ہے کمانا ہے، تو کوئی ادھر سے نکل لیا، ایران کے راستے سے ہوتے ترکی نکل گیا، کوئی چائنا نکل گیا، کوئی ہانگ کانگ نکل گیا، کوئی ادھر پاکستان آ گیا، کسی نے سوراب گوٹ میں کوئی ڈیرا لگا لیا، تو وہ پھیلتے، یہ فطری چیز ہے، تو ہمیشہ پھر وہ قومیں دوسری قوموں پہ غالب آ جاتی، ابھی جیپنیز کو اور چائنیز کو ڈر یہ ہے کہ یہ دوسرے جو مسلم کنٹری سے جو تاجر آ رہے ہیں یہ ہماری تجارتوں پہ قبضہ نہ کر لے، اور بہت حد تک ہو گیا قبضہ، کپڑے کے تاجر کہتے ہیں کہ جاپان میں آپ کو افغانی کے بغیر کپڑا خریدنا مشکل ہو گیا ہے، کپڑا چاہیے تو جاپانی بھی کس سے جا کے خریدے گا، افغانی سے، اور پھر ایک کام افغانیوں نے یہ کیا، وہاں جا کے ان کی عورتوں سے شادیاں بھی شروع کر دی، اب کیا نتیجہ نکل رہا ہے، ملک جاپانیوں کا، نسل جو پیدا ہو رہی ہے وہ پٹھانوں کی، جو جاپان کے سائنسدان کچھ دن کے بعد یہ ٹرینیں ورینیں سب بند کرنے والے ہیں، بولے ہم بھاگ رہے ہیں یہاں سے، یہ غلط ہو رہا ہے، ہمیں چپلی کباب کھلائے جا رہے ہیں، ان کی تو خوراکیں بڑی ہائیجینک ہوتی ہیں، وہ گوشت پہ ریسرچ کرتے ہیں پہلے کہ اس میں اتنے وٹامنز ہیں، اتنے پروٹین ہیں، اس کو لیبورٹری ٹیسٹ، پتہ نہیں کہاں کہاں سے گھوم گھام کے وہ آتا ہے، پھر وہ حفظ ما تقدم کے تحت اس کو اتنے سال وہاں رکھا جاتا ہے، جانوروں پہ اس گوشت کے تجربے کریں گے، جانور نہیں مرا پھر وہ کھلایا جائے گا سائنسدان کو، ٹھیک ہے نا، تو اتنا وہ انہوں نے چپلی کباب، کوفتے اور چائے کے ہوٹل جگہ جگہ کھلنا شروع ہو گئے، تو جی اچھا، تو میں یہ کیا بتا رہا تھا، کہاں سے کہاں بات چلی جاتی ہے بھائی، ہاں تجارت، اس لیے شریعت تجارت کو ترجیح دیتی ہے، تو یہودیوں نے یہ بات سمجھی ہے، تو یہودی تجارت پہ قابض ہو گئے ہیں، ہر چیز خریدنے میں ہم ان کے محتاج بن گئے، تو اللہ تعالیٰ ان آیات میں یہ فرما رہے ہیں کہ دولت معمولی چیز نہیں ہے،
لہذا یتیم کو وراثت میں جو دولت ملے تو اس کے رشتہ داروں کا، اس کے اولیاء کا فرض بنتا ہے کہ اس دولت کی حفاظت کریں، کیونکہ اس سے نظام زندگی وابستہ ہے، اس کی حفاظت کریں. صرف یہی نہیں کہ کھائیں نہیں، بلکہ دوسرے ہاتھوں سے بھی محفوظ رکھیں، اس کو بھی ہاتھ میں نہ دیں، ورنہ یہ اڑا دے گا چند دن عیاشی کر کے، پھر دوبارہ جو ہے نا اس کا دیوالیہ نکل جائے گا، غریب غربا بن جائے گا. تو یہ دولت ایسی چیز ہے جس سے جعل اللہ لکم قیاما، جس سے اللہ نے تمہاری زندگی قائم و دائم رکھی ہے، تمہاری معاش اس سے وابستہ ہے، لہذا اس کو اڑاؤ نہیں. ایک بات کہ ہمارے ہاں میں جیسے عرض کر رہا تھا نا کہ یا تو اتنے کنجوس ہوتے ہیں کہ جہاں خرچ کرنا ہے وہاں بھی نہیں کرتے، اور یا اتنے لاوبالی بن جاتے ہیں کہ مال کو اڑانا شروع کر دیتے ہیں، یہ بھی غلط ہے. تو باپ کے مرنے کے بعد عام طور پر ہوتا یہ کہ بیوہ عورت اپنے شوہر کی وراثت کو صدقات و خیرات میں، نمازوں کا فدیہ اور فلاں فلاں اس سے دیگیں پک رہی ہیں، یہ جائز نہیں ہے شریعت میں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ جب وہ کسی کا انتقال ہو گیا، لوگ ہم سے مسئلہ پوچھتے ہیں کہ ابا کے پیسوں سے ابا کے لیے صدقہ کر سکتے ہیں، تو میں کہتا ہوں ابا کے پیسے اب ابا کے رہے نہیں ہیں، چونکہ وہ دنیا سے چلے گئے، اور بغیر جیب، کفن میں جیب ہوتی ہے، تو یہ اللہ نے بتا دیا اب جو کچھ ہے وہ تمہارا ہے، ان کا نہیں ہے، ان کے ساتھ صرف ان کے اعمال گئے، تو اب وہ ابا کا ہے ہی نہیں، لہذا اس سے صدقے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، بلکہ وہ وارثوں کا ہے، وارثوں کے حوالے کیا جائے. پھر جو وارث اپنی مرضی سے اپنے مال میں سے صدقہ کرے گا اپنے والد کے احصال ثواب کے لیے، وہ ٹھیک ہے، چاہے وہ نمازوں کا فدیہ دے، چاہے وہ زکات دے، چاہے جو بھی دے. یہ جب ہے جب والد نے وصیت نہ کی ہو، اگر وصیت کی ہے تو پھر ایک تہائی مال میں سے دیا جائے گا پہلے. تو اب وہ ہر وارث کے حوالے، اس میں صدقات و خیرات کی اجازت نہیں ہے. آج سارے اس میں سے صدقات و خیرات کر رہے ہوتے ہیں مشترک مال میں سے. تو یہ سب وہ ناجائز کام ہے جن سے شریعت نے منع کیا ہے. وراثت کا سب سے پہلے یہ ہے کہ اس کے وارثوں میں دیے. سعودی عرب میں بعض بڑے اچھے قوانین ہیں، بعض کے اکثر قوانین اسلامی ہیں تو بہت اچھے. تو ان میں ایک یہ بھی ہے کہ وہاں مر جائے نا اگر، جب تک وراثت تقسیم نہیں ہوتی، تو میں نے یہاں تک بھی سنا ہے کہ وراثت کے جب تک فیصلے نہیں ہوتے دفن ہی نہیں ہوتا ہو. اور بعض یہ کہتے ہیں کہ نہیں دفن کر دیا جاتا ہے، لیکن وہ جب تک وہ ڈاکومنٹیشن نہیں ہو جاتی ہے، ایک ایک کا حصہ اس کو حوالے نہیں کر دیا جاتا، گورنمنٹ آرام سے بیٹھنے نہیں دیتی ہے. اب تو یہ اچھے قوانین ہیں، ہمارے ہاں نہیں ہوتا. 20-20 سال سے وراثت پڑی رہتی ہے، تقسیم نہیں ہوتی. بھائی بہنوں کا حصہ مارتے رہتے ہیں، دبا کے کھاتے رہتے ہیں، اور نابالغوں کا حصہ کھایا جاتا ہے خوب تسلی کے ساتھ. تو یہ وہ سارے حرام کام ہیں جس سے ہمیں ہماری کتاب روک رہی ہے. اور یہ شکر ادا کرو کہ ہمارے پاس اللہ کے قانون اصل شکل میں موجود ہیں، اللہ ہی کے الفاظ میں، اللہ ہی کے کلام کی شکل میں موجود ہیں، جس میں مولوی صاحب اپنی طرف سے رد و بدل نہیں کر سکتے. وہ کیا کریں گے، آپ کو پڑھ کے سنا دیں گے. تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا، اور ان ناسمجھ بچوں کو ان کا مال ان کے حوالے نہ کرو، کیونکہ یہ مال اتنی اہم چیز ہے کہ اس سے اللہ نے تمہاری زندگی کی ضرورتوں کو وابستہ کر دیا. وَرْزُقُوهُمْ فِيهَا، ہاں ان کی بنیادی ضرورتیں اسی مال میں سے پورے کرتے رہو. بنیادی ضرورتیں کیا؟ وَرْزُقُوهُمْ فِيهَا، ان کو لباس تم انہی کے پیسوں سے پہنا سکتے ہو، ٹھیک ہے نا. وَكْسُوهُمْ وَرْزُقُوهُمْ فِيهَا، ان کو کھلا سکتے ہو، رزق دے سکتے ہو اسی میں سے. وَكْسُوهُمْ، ان کو لباس پہنا سکتے ہو. وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا، کیسی پیاری بات ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ یہ کلام خود اس بات کی علامت ہے، یہ کلام خود اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ یہ انسان بشر کا کلام نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو امی تھے، وہ ایسی آیات بیٹھ کے بنا نہیں سکتے تھے. فرمایا وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا، ان کی بنیادی ضرورتیں تو پوری کرتے رہو. جب ان کو اشکال ہو کہ یہ کیا بات ہے کہ ہماری وراثت دی کیوں نہیں جا رہی، تو ان کو بھلی بات کہتے رہو. کیا مطلب؟ کہ بھئی تم نہ سمجھو، تمہارا مال ضائع نہ ہو جائے، تمہارے فائدے کے لیے ہم نے اس کو محفوظ کیا ہوا ہے. یہ ہے قول معروف. نہیں یاری بات، آج کیا کرتے ہیں، یہ سب باتیں آج ہو رہی ہیں. نہ قول معروف کرتے ہیں، بلکہ کیا کہتے ہیں، تو کیوں مانگ رہا ہے، تجھے کیا ضرورت ہے، یہ کہتے ہیں. میں ہوں نا، جب تیرا بھائی ہوں، میں کھلا رہا ہوں، تو تجھے کیا، تیرے پیٹ میں کیا مروڑ ہو رہا ہے. بات کلیئر نہیں کرتے اس کے سامنے، اس کو مخمصے میں ڈال کے رکھتے ہیں. بڑا بھائی چھوٹے بھائی سے کاروبار شروع کروائے گا، جب دیکھے گا کروڑوں روپے کا کاروبار ہو رہا ہے، تو اس کو بس کیا، دو روٹیاں اور کھانا اور ایک آدھ اس کی بیوی پہ تھوڑا بہت خرچ. ایسے کیسز بھی آتے ہیں ہمارے پاس. کلیئر بات نہیں کرتے کہ تیرا اس کاروبار میں کتنا حصہ بنتا ہے، صحیح ہے نا. تو ملازمت پر ہے یا پروفٹ
پرسنٹیج کے لحاظ سے پروفٹ ہے کچھ نہیں, اور وہ مجبور ہوتا ہے کہ کاروبار چھوڑ کے بھاگ نہیں سکتا وہ. تو اللہ فرماتے ہیں مجمل مبہم باتیں مت کرو, کیونکہ مبہم باتوں سے اس کے دماغ میں خیال آئے گا بڑے بھائی کی نیت خراب ہو گئی ہے, یہ جو مجھے پیسے نہیں دے رہے نا, کیونکہ شیطان ڈالتا ہے یہ بات دلوں میں کہ یار یہ کوئی چکر ہے. اس کو پتا ہے کہ لالچ ہر انسان میں ہوتی ہے, تو اس کے دل میں بھی بہن کے دل میں خیال آ سکتا ہے کہ بھائی جو مجھے پیسے نہیں دے رہا یہ لالچ تو نہیں ہو گئی. تو اب آپ بہن کو آزمائیں نہیں کہ نہیں یہ میرے بارے میں برا کیوں سوچ رہی ہے, بھائی آزماتے ہیں کہ یہ میں وضاحت کیوں کروں, میں کوئی غلط آدمی ہوں؟ کہتے ہیں نا لوگ مجھ سے وضاحتیں کیوں کروا رہے ہو, میں کیا برا سوچوں گا؟ تو اللہ فرماتے ہیں وہ وضاحت کرے, وضاحت طلب کرے یا نہیں کرے, تم وضاحت کر دیا کہ بھائی تمہارا ہے تمہارا, میرا نہیں ہے. لیکن ابھی نہ سمجھو, لوگ بڑے ہوشیار ہیں, اگر پیسہ پکڑا دیا قرضہ لے کے بھاگ جائیں گے لوگ. ہر آدمی لالچ دے گا تجارت میں لگانے کے لیے, تم بیوقوف ہو دے دو گے. وہ مزاربت جیسے بھی چلی تھی نا, ہم نے لاکھوں لوگوں کو ہزاروں کو منع کیا اس مزاربت میں پیسہ مت لگاؤ, تو بڑے کتنے بیوقوف بن گئے. اور بڑے بڑے علماء, میرے پاس کچھ علماء, یعنی کوئی علماء کی مجلس تھی, میں بھی وہاں بیٹھا تھا, تو یہ 2 سال پرانی بات ہے, سب کہہ رہے تھے ایک تجارت آئی ہے اسلام آباد میں ہوتے ہیں اور بڑے مفتی ہیں اور بنوری ٹاؤن سے فارغ ہیں اور یوں ہیں اور بنوریا سے فارغ ہیں, پتہ نہیں کہاں سے, اور 1 لاکھ روپے تو 20,000 تو کہیں گیا ہی نہیں ہے. یہ وہ میں ایسے سن رہا تھا جیسے کوئی لطیفے سنائے جا رہے ہیں. تو میں نے کہا یہ پتہ نہیں کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں, میں نے کہا شاید لطیفے بازی ہو رہی ہے ویسے مذاق میں. تو انہوں نے کہا نہیں ایسا ہوتا ہے, میں نے کہا نہیں ہو سکتا, کہہ رہے نہیں نظر آ رہا ہے. میں نے کہا یہ جمع ہو رہا ہے, ابھی جب کروڑوں خربوں روپے جمع ہو جائیں گے تو پتلی گلی سے نکل جائیں گے. بہت لوگ میرے پاس بھی آئے, ادھر ادھر بھی گئے, بھائی لگائیں پیسہ. ہم نے کہا ایسا اس کائنات میں کبھی نہیں ہوا کہ 1 لاکھ پہ اتنے لاکھوں لوگوں کو 20,000 روپے کما کے, 30,000 روپے کما کے دیے جا رہے ہو, اس کائنات میں ایسا نہیں. ایسی تجارت یہودی نہیں جانتا, مولوی صاحب کہاں سے کریں گے ایسی تجارت؟ ٹھیک ہے نا, یہودی آج تک کوئی ایسا پیکج مارکیٹ میں نہیں لے کر آیا. ایک عالم مولوی جس کو دکان سے سودا خریدنا نہیں آتا, لوگ کہتے ہیں نا مولوی صاحب کو خریدنا نہیں آتا, ان کے ساتھ کوئی بندہ بھیجو یہ بیوقوف بن جائیں گے. ٹھیک ہے نا, ہر ایک کی اپنی لائن ہوتی ہے نا, مولوی صاحب کی لائن ہے مسجد مسلح, ان بےچارے کو کیا پتا. میرے پاس لوگ فون کرتے ہیں یہ تجارت میں پیسہ لگا رہا ہوں آپ کا کیا مشورہ ہے, میں کہتا ہوں بھائی مجھ سے یہ پوچھو یہ جائز ہے یا نہیں ہے, مشورے ہمیں نہیں پتا بھائی کیسے لگاتے ہیں, یہ بڑا مسئلہ حساب کتاب ہے. یہ ایسے ہی جیسے کوئی ڈاکٹر آپریشن تھیٹر سے مجھے فون کرے کہ میں بائی پاس ہو رہا ہے یہ والی رگ کاٹ دوں یا وہ والی کاٹوں, کہوں گا بھائی مجھے کیا پتا, تو نے MBBS کیا ہوا ہے. تو مشورہ اس سے لیا جاتا ہے جو اس فیلڈ کا ماہر ہو. تو جو تاجر فیلڈ کے ماہرین ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ یہ آج تک ہمیں تو نہیں ایسا پتا. نتیجہ کیا نکلا, کوئی 7 کروڑ روپے لے کے غائب, کوئی 1 کروڑ روپے لے کے غائب, کوئی 14 کروڑ روپے لے کے غائب. تو یہ ہونا تھا, یہ اس کا نتیجہ. لیکن لالچ ایسی چیز ہے, انسان کہتا ہے نہیں کچھ تو ہے اس میں. تو نا تجربے کاری, اللہ فرماتے ہیں یہ نا تجربے کاری کی عمر ہے. تو ان بچوں کو بتاتے رہو کہ دیکھو اس لیے نہیں دے رہے, یہ تمہارا 1-1 روپیہ گن کے تمہیں دیں گے, ابھی تمہارا لباس اور یہ بنیادی ضرورتیں ہم پوری کر رہے ہیں, اس کا حساب و کتاب بھی رکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا, یہ سب تمہیں ملے گا. اس کو بھلے طریقے سے محبت سے اچھی بات سمجھاتے رہو تاکہ اس کا اعتماد بحال رہے. الٹی باتیں مت کرو جیسے آج کل کر رہے ہیں کہ تجھے کیا ضرورت, تو کیوں پوچھ رہا ہے بھائی, میں تیرا بھائی نہیں ہوں کیا, وہ ابا میرے ابا نہیں تھے, ایسی باتیں کرتے ہیں. یہ گھر جو ڈبل اسٹوری تیرے باپ نے بنائی ہے, میں نے تو بنائی ہے. یہ تو ایسی بے فضول قسم کی بات, کلیئر بات نہیں کریں گے اس, بلکہ اگر چھوٹا بھائی پوچھ لے بڑے بھائی سے تو اس کو برین ہیمریج ہونے لگتا ہے, کپ کپانے لگتا ہے, یہ بدتمیز بےہودا کیسی باتیں پوچھ رہے ہیں. تو اس کے پوچھنے سے پہلے آپ وضاحت کر دو, بہن کے پوچھنے سے پہلے بھائی خود وضاحت کر دے کہ دیکھو ابھی جو مشترک گھر ہے اس میں تمہارا حصہ ہے, ابھی اس لیے تقسیم نہیں کر رہے کہ سب روڈ پہ آ جائیں گے. ٹھیک ہے نا, نہ تمہارے پاس سر چھپانے کی جگہ نہ ہمارے پاس. تو ہم ایسا کرتے ہیں کسی عالم مفتی کے پاس جاتے ہیں, کوئی ایسی تقسیم کر لیتے ہیں کہ تمہیں بھی کچھ ملتا رہے اور گھر ٹوٹنے کی نوبت بھی نہ آئے. تو تمہارے پاس, اور اگر تم چاہتے ہو کہ نہیں ہم سب روڈ پہ آ جائیں, ٹھیک ہے نا, تو پھر ہم اس پہ بھی راضی ہیں. بات تو کریں نا کوئی, یہ تو موضوع ہی نہیں چھیڑتے. تو علماء کے پاس جائیں, انشاءاللہ آپ کو علماء پھر حل بتائیں گے. ہم آپریشن کا طریقہ تو نہیں بتا سکتے کہ بائی پاس میں کون سی رگ کاٹی کون سی جوڑی, لیکن یہ تو مولوی حضرات کی ذمہ داری ہے نا, یہ تو قرآن حدیث کے مسائل ہیں, یہ تو بتانے پڑیں گے. لیکن لوگ نہیں آتے, لوگ عدالت میں جا کے ذلیل ہوں گے, کیس چلائیں گے 20-20-30-30 سال,
اور ملے گا کچھ بھی نہیں. اتنی توفیق نہیں ملتی کہ دو جھگڑا کرنے والے کسی مولوی صاحب کے پاس چلے جائیں, اس کو حکم بنا دیں ریٹن کہ آپ کا جو فیصلہ ہوگا وہ ہمیں قبول ہے, اس میں فری میں ہو جائے گا, شریعت کے مطابق ہوگا, کسی پر ظلم زیادتی نہیں ہوگی. اور مولوی صاحب اگر سمجھدار ہوں گے تو ان کی پہلی کوشش بھی ہوتی ہے کہ کمپرومائز کا پہلے راستہ اختیار کیا جائے. لوگ یہ سمجھتے پتہ نہیں کیا فیصلہ کر دے, کہیں یہ نہ کہہ دے کہ بیت الخلا بہن کو دے دو, کچن جو ہے نا بھائی کو دے دو, مولوی ہیں ان کو تمیز تو ہے نہیں. تو یاد رکھو یہ تمیز اس لیے ہے کہ یہ آج سے نہیں ہو رہے, یہ صحابہ کے دور سے فیصلے چلتے چلے آ رہے ہیں. ہمارا دین کوئی ایسا نہیں ہے کہ ایک دم سے اڑ, وراثت کے مسائل, تجارت کے مسائل یہ آج سے نہیں ہے, یہ اس وقت سے چلتے چلے آ رہے ہیں. اس میں علماء بڑے ماہر ہوتے ہیں, جو فتوے کے کام باقاعدہ کر رہے ہیں وہ بڑے ماہر ہوتے ہیں ان چیزوں میں. اور یہ صحابہ کی سنت ہے. امام محمد رحمۃ اللہ علیہ, امام حنیفہ کے شاگرد, بازار میں جا کے بیٹھتے تھے صرف لوگوں کی تجارت دیکھنے کے لیے, کیا تجارت, تاکہ کوئی مسئلہ پوچھنا ہے تو اس کو جواب دے سکیں. تو یہ چیزیں آپ علماء سے پوچھیں گے, اگر علماء کو نہیں بھی جواب آئے گا تو وہ کسی ایسے عالم کے پاس آپ کو بھیج دیں گے کہ جو یہ چیز جانتا ہوگا. تو جو جس کی فیلڈ ہوتی ہے وہ اس کے لوگ بھی جانتا ہے. میرے پاس لوگ پوچھتے ہیں چائنا سے فون آیا, یہ جو ہم چیز کھا رہے ہیں حلال ہے حرام؟ اب میں کہتا ہوں چائنا ہانگ کانگ میں پتہ نہیں کیا کیا کھایا جا رہا ہے, مجھے کیا پتا بھائی یہ حلال ہے حرام. تو ہمیں پتا ہے کہ ہمارے علماء کا ایک شعبہ اسی پر کام کر رہا ہے حلال فاؤنڈیشن کے نام سے, ان کا کام یہ ہے دنیا بھر میں کیا کھایا جا رہا ہے, کیا حلال کیا. تو ہم پھر ان کا حوالہ دے دیتے ہیں, بھائی وہ فلاں مفتی صاحب ہیں, وہ حلال فاؤنڈیشن کے وہ ہیں, ذمہ دار ہیں, آپ ان سے رابطہ کریں, وہ بس ان کو کوڈ نمبر بتا دیں گے, وہ سب سمجھ جائیں گے کتنی سور کی چربی ہے, کتنی اس میں مرغی کی چربی ہے, کیا کیا, وہ سب ان کو, انہوں نے کورس اسی کے کیے ہوئے ہیں. تو جیسے ڈاکٹروں میں ہوتے ہیں نا مختلف فیلڈ کے, تو اس طرح علماء بھی ہوتے ہیں وہ آپ کو, لیکن آئے گا تو بات ہے نا. مولویوں کے پاس جاتے ہیں دم کروانے کے لیے, جن چڑیل بھگانے کے لیے, اور اس کے علاوہ بس ایک مسئلہ ہے طلاق ہو گئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے, اس کے علاوہ آتا ہی نہیں, تو فائدہ نہیں ہے میرے بھائی. پھر شریعت فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم, فرمایا یہ ہرگز مومن نہیں ہو سکتے جب تک آپ کو حکم نہ بنائیں, آپ سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو, شریعت پہ جب تک فیصلہ نہ کروائیں اس وقت تک یہ مومن نہیں ہو سکتے. تو اللہ تعالی ہمیں ان آیات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ آیات انشاءاللہ بھی یتیموں کے بارے میں مزید چلیں گی, یہ تو ایک آیت ہوئی ہے نا, آج دوسری بھی نہیں مکمل ہو سکی. تو آپ حضرات اس میں پابندی سے شرکت کریں تاکہ پتہ چلے کہ ہمارے گھروں میں کیا کیا خرابیاں ہیں اور کس کس کا حق دبایا جاتا ہے. قرآن کے علوم ہم پر کھلیں گے, اور پھر یہ بھی دعا کر لیا کریں کہ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق بھی دے. تو میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ ایک آدمی کم از کم پانچ افراد کو تو دعوت دیا کرے درس کے لیے, تو مجمع جو ہے نا کبھی تو تھوڑا بڑھ جاتا ہے کبھی کم ہو جاتا ہے. چھ سات سال سے اتنے ہی لوگ دیکھ رہا ہوں میں, تو یہ میرے لیے کوئی افسوس کی بات نہیں ہے, آپ لوگوں کے لیے افسوس کی بات ہے. جب کوئی تجارت ہوتی ہے تو انسان کی کوشش ہوتی ہے نا اپنے کسٹمر کو بڑھائے, تو میرے پاس تو ٹائم نہیں ہے کہ میں لوگوں کے گھروں میں جا جا کے دعوت دے دوں, اور اپنے بیان میں لوگوں کو خود دعوت دینا اچھا بھی نہیں لگتا, کیا خیال ہے؟ تو آپ حضرات کا تو بہرحال فرض بنتا ہے, نہیں بنتا کہ اگر آپ کو فائدہ ہو رہا ہے تو آپ دوسروں کو بھی دعوت دیں. خواتین کی بھی ذمہ داری ہے, ان کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ دوسروں کو دعوت دیں. اس زمانے میں فری میں آپ کو قرآن سننے کو مل رہا ہو اور سمجھنے کو مل رہا ہو تو یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. کسی باہر ملکوں میں کسی کوئی چیز فری میں نہیں ہے, مولوی صاحب بھی وہاں فری میں کچھ نہیں کرتے, آدھے گھنٹے کے لیکچر کے ٹھیک ٹھاک پیسے ہوتے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ آدھے گھنٹے کے لیکچر کے ٹھیک ٹھاک پیسے ہوتے ہیں اور یہاں فری میں. تو یہ اس فری کا فائدہ اٹھائیں, اور شاید فری میں ہے اسی لیے لوگ فائدہ نہیں اٹھا رہے. جو چیز فری میں مل رہی ہوتی ہے نا, اب لنگر فری میں تقسیم ہو رہا ہو تو لوگ جاتے ہی نہیں, اور اگر پیسے ہوں تو آپ دیکھو ہوٹلوں میں کتنا رش ہوتا ہے. وہ سمجھتے ہیں جو فری میں لنگر بٹ رہا ہے پتہ نہیں کس مزار سے اٹھا کے ہمیں لا کے کھلا رہے ہیں, اس میں بریانی ہے بھی یا نہیں ہے, پتہ نہیں کیا کھلا رہے ہیں. تو لوگ فری کو پھر یہ سمجھتے ہیں. تو ہم تو فری میں ہی رکھ رہے ہیں اس کو, آپ سے پیسے نہیں لے رہے اس چیز کے, لیکن آپ حضرات کی ذمہ داری بنتی ہے کہ لوگوں کو دعوت دیں اور قرآن سننے کی ترغیب دیں لوگوں کو. اس میں آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہوگا. یہ سوالات کی کافی پرچیاں, حج فرض ہونے کی کیا شرائطیں؟ سوالات ایسے نہ ہو جیسے ایم اے اسلامیات کا پرچہ, اتنا لمبا سوال ہے. حج فرض ہونے کی کیا شرائطیں؟ بہت ساری شرائطیں. بنیادی شرط یہ ہے کہ بنیادی ضرورتوں سے زیادہ اتنا مال ہو جسے خرچ کر کے حج کی درخواست دے سکے انسان, یعنی حج کی درخواست کے وقت جو پیسے جاتے ہیں اس وقت اضافی چیز, اضافی کا مطلب رہائشی گھر اس میں شامل نہیں ہے,
استعمال میں جو گاڑیاں ہیں وہ بھی نہیں ہیں، اضافی پلاٹ پڑا ہوا ہے جو نہ کرائے پر ہے نہ استعمال میں ہے، تو اس پلاٹ کو بیچنا پڑے گا کیونکہ نہ وہ کرائے پر دیا ہوا ہے اور نہ آپ کے استعمال میں، تو اس کا مطلب ہے وہ ضرورت سے زائد. سونا ہے، سونے کو بھی شریعت ضرورت سے زائد ہی سمجھتی ہے کیونکہ نہ وہ کھانے کے کام آتا ہے نہ پہننے کے کام آتا ہے، پہننے کو لباس کے کام نہیں آتا، وہ ایک زینت ہے اضافی، تو اضافی زینت ہے تو اس سے زیادہ اہمیت جو ہے نا حج کی ہے. سونا ہو، چاندی ہو، کیش رقم اتنی ہو اضافی، اور اللہ آپ کا بھلا کرے کوئی اضافی پلاٹ ہے تو حج فرض ہو جاتا ہے. کیا بیٹی کو حافظ قرآن بنانے کی وہی فضیلت ہے جو بیٹے کے بارے میں آئے ہے؟ عمومی خیال یہ ہے کہ بیٹیوں کو حفظ نہیں کرانا چاہیے، بیٹی کو بھی حفظ کرانے کی بالکل وہی فضیلت ہے جو بیٹے کو حفظ کرانے کی، اور وہی شفاعت کا ذریعہ بنے گی جیسے بیٹا بنتا ہے. باقی بعض جو حضرات جو کہتے ہیں کہ نہیں کرانا چاہیے، وہ شاید اس لیے کہتے ہیں کہ بچیوں کا دماغ ذرا کمزور ہوتا ہے، اس لیے ہم بھی مشورہ یہ دیتے ہیں کہ جو بچی بہت ذہین ہے وہ ماں باپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ بہت اچھا حافظہ ہے تو اس کو تو حفظ کروائیں، حافظہ اچھا نہیں ہے پھر اس بیچاری پر بہت دباؤ ہوتا ہے، کئی کئی سال لگا دیتی ہے اور دماغ بالکل جو ہے نا ماؤف ہو جاتا ہے، تو یہ پھر اس پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ ہے. حفظ کروانے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ساری زندگی قرآن سے وابستہ رہتی ہے پھر وہ، تو اگر موقع ہو تو حفظ کروانا چاہیے. کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفید رنگ کے علاوہ لباس پہنا ہے؟ اور کیا سفید رنگ کے علاوہ شلوار قمیض پہننا خلاف سنت ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، سفید رنگ کے علاوہ دوسرے رنگ پہننا خلاف سنت نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے رنگ کے لباس بھی پہنے ہیں، البتہ سفید کی تعریف کی ہے. شادی سے پہلے لڑکی سے ملاقات یا ملاقاتیں کی جا سکتی ہیں یا نہیں؟ بعض اوقات لڑکا لڑکی کے درمیان مزاج میں ہم آہنگی نہ ہونے کا خدشہ ہوتا ہے. یورپ میں کہتے ہیں کہ ہم آہنگی جو ہے نا ایک دو ملاقاتوں میں نہیں ہوتی، بلکہ کچھ دن شادی سے پہلے رہیں، آپس میں ہر قسم کے ریلیشن قائم کریں، اس کے بعد ایک آدھ بچہ بھی ہو جائے، پھر دیکھیں کہ کیسا لگ رہا ہے، ابھی سیٹ چل رہے ہیں کہ نہیں چل رہے ہیں. تو یہ ہم آہنگی وہانگی جو اتنی یہ بنائی ہوئی باتیں ہیں، ایک نظر دیکھنے کی اجازت ہے اگر لڑکی باپردہ ہے، اور اگر لڑکی باپردہ نہیں ہے تو آپ کو فتنے کا خوف نہیں ہے تو آپ بار بار بھی، اس لیے ساری دنیا دیکھ رہی ہے تو آپ نے دیکھ لیا تو کیا ہوگا. باپردہ خواتین کے احکام اور ہیں، بے پردہ کے احکام اور ہیں، تو لیکن خواہش شہوت کی نیت سے دیکھنا حرام ہے. چاہے جو ہے نا وہ آپ نے ایک دفعہ دیکھ لیا وہ تو مستحب ہے، ایک دفعہ دیکھنا تو وہ تو شریعت میں ترغیب ہے، دوبارہ دیکھنا باپردہ لڑکی کے لیے اس کو تو جائز نہیں ہے کیونکہ وہ اس کی عزت کے خلاف ہے. اور اگر بے پردہ ہے، عام کو گھومتی ہے بازاروں میں، تو آپ نے کہیں آنکھ میں ٹکا لگا لیا، اس کو نظر ڈال لی، نیت یہ کوئی شہوت نہ ہو، بری نیت نہ ہو، تو اس کی بھی گنجائش ہے. باقی یہ مہانگی وہانگی کچھ نہیں ہوتا، ملاقاتیں کرنا یہ جائز نہیں ہے، یعنی خلوت میں جمع ہونا یہ بالکل ممنوع ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع کیا کہ کوئی مرد کسی عورت کے ساتھ تنہائی میں جمع نہ ہو. اگر یہی چیزوں کی اجازت دے دی جائے پھر بیوی میں اور اس میں فرق کیا ہو گیا؟ پھر تو یورپ میں یہی تو آزادیاں دی تھی نا، پھر وہ کہتے ہیں جب اتنا دیکھ بھال لیا اب شادی کرنے کی کیا ضرورت ہے. تو جنت کتنی دور ہے؟ دعاؤں کی درخواست ہے، مر جائیں اچھے اعمال ہو بس جنت ہی جنت. نظر و نیاز کھانا جائز ہے یا نہیں؟ نیز یہ بھی بتائیں کہ اگر پڑوس سے نیاز آ جائے تو اپنی صورت میں پیسے لینے سے ایسی صورت میں پیسے لینے سے انکار کر دیا جائے یا لے لیا جائے؟ ایسی صورت میں لینے سے انکار کر دیا جائے یا دے دیا جائے؟ عموماً لوگ ناچتے ہوئے بھی رکھ دیتے، نہ چاہتے ہوئے بھی رکھ دیتے ہیں، تو ایسی صورت میں اس رسک کا کیا کیا جائے؟ نظر و نیاز جو ہوتے ہیں نا، کہ کل میں دیکھ رہا تھا ڈاکٹر ذاکر نائک کا کلپ، اس میں ڈاکٹر ذاکر نائک سے کسی نے سوال پوچھا کہ یہ نظر و نیاز کا کھانا جس پہ فاتحہ ہم پڑھتے ہیں یہ جائز ہے یا نہیں؟ تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے فوراً قرآن مجید کی ایک آیت تلاوت کی، حوالہ دیا اس کا، آیت تو تلاوت نہیں کی، وہ آیت نمبر پیش کی اور بتایا کہ جس کھانے پر اللہ کے علاوہ کا نام لیا جائے وہ کھانا حرام ہے. تو مجھے خیال ہوا کہ یہ، میں خود ڈاکٹر ذاکر نائک سے عقیدت رکھتا ہوں، پہلے تو یہ بتا دوں کہ انسان جو کام کر رہا ہے بڑا شاندار کام کر رہا ہے، لیکن مسائل کا جہاں بات آتی ہے نا، فقہی مسائل، تو اس میں یقین نہیں آتا کہ یہ ڈاکٹر ذاکر نائک ہی بات کر رہا ہے. اتنی سطحی اور غلط دلیل ہوتی ہے، لوگ متاثر ہوتے ہیں کہ قرآن کی آیتوں کا حوالہ بھی اور نمبر بھی اور آیت بھی بالکل ٹھیک. تو انہوں نے دلیل یہ دی کہ قرآن مجید میں آتا ہے کہ جس کھانے پر اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام لیا جائے وہ کھانا، وما احل لغیر اللہ بھی. تو بھائی وہاں کھانے سے مراد کھانا نہیں ہے، وہاں جانور ذبح کرنا ہے، کہ جس جانور ذبح کرتے وقت غیر اللہ کے نام پہ ذبح کیا جائے وہ کھانا کیا ہے؟ حرام. اب عام کھانے پر اگر فاتحہ پڑھ لی ہے یا
نیت یہ کر لی کہ یہ اس کا ثواب جو ہے نا پیران پیر کو، یہ شیخ عبد القادر گیلانی کو پہنچے، تو وہ بدعت کی وجہ سے تو ہم اس کو ناجائز کہیں گے کہ کس کھانے کھلانے میں بدعت کی تائید ہو رہی ہے، لیکن وہ کھانا بذات خود حرام نہیں بن جاتا جیسے غیر اللہ کے نام پہ ذبح کیا ہوا جانور حرام ہو جاتا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ وہ کھانا بذات خود حلال ہے اس لیے کہ حلال پیسوں سے خریدا ہے، اور نیت کیا کی جا رہی ہے کہ اس کا ثواب کس کو پہنچے؟ شیخ عبد القادر گیلانی کو، ان کے نام کی گیارہویں ہو رہی ہے نا. تو یہ جو نیت ہے، یہ نیت بھی بذات خود صحیح ہے، کسی کو کسی کے لیے بھی ثواب کے لیے صدقہ کر دو کھلا دو. گڑبڑ یہاں پر یہ ہو رہی ہے، دن متعین ہو رہے ہیں. پھر دوسری بات یہ کہ اور بہت سارے جو فسادات ہیں نمبر لگا کے جو علماء بیان کرتے ہیں، یہ خرابی اس میں، یہ خرابی، ان خرابیوں کی وجہ سے ایسے کھانے کو قبول کرنے میں ایک بدعت کی تائید ہوتی ہے. جیسے ہم کہتے ہیں 12 ربیع الاول کو جب گھر میں آپ کے حلوہ آئے تو وہ قبول نہ کریں، اس لیے نہیں کہ وہ حلوہ حرام ہے، وہ حلوہ تو بیچارے نے حلال پیسوں سے بچایا، نبی بنایا نبی کی محبت میں، حلوہ تو حلال ہے نا، وہ اللہ کے لیے بنایا اور حلال پیسوں سے بنایا. لیکن اگر آپ قبول کریں گے تو ہم یہ کہیں گے نبی کی سے محبت کے اظہار کا یہ طریقہ غلط. نبی کی محبت میں کھانا کھلانا، روزے رکھنا تو سمجھ میں آتا ہے، کھا رہے ہیں کھلا رہے ہیں، یہ اظہار کا طریقہ غلط ہے. تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اس کا بائیکاٹ کرو، یہ کھانا نہیں کھاؤ، واپس کر دو. لیکن وہ کھانا حرام نہیں ہوتا، تو نظر و نیاز کا بھی یہی حکم ہے. سمجھ آ رہی ہے بات؟ تو نہ چاہتے ہوئے بھی رکھ لیتے ہیں، رکھنا ہی نہیں چاہیے، واپس کر دینا چاہیے تاکہ اس کو یہ احساس ہو کہ ہم لوگ حلوے مانڈے والے نہیں ہیں. ہم لوگ کون لوگ نہیں ہیں؟ ہم حلوے مانڈے والے نہیں ہیں. بس یہ احساس دلانے کے لیے اس کو واپس کر دیں. ایک بچہ یحییٰ کی طبیعت خراب ہے، اسپتال میں داخل، اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائے. دل سے دعا ہے اس کے لیے، اللہ تعالیٰ سب کو شفا عطا فرمائے. جو عصر اور مغرب کے درمیان سوئے اور اپنی عقل کھو دے تو اپنے آپ ہی کو قصوروار سمجھے، کیا ایسی کوئی حدیث ہے؟ نہیں، یہ حدیث صحیح نہیں ہے. عصر مغرب کے درمیان سونا جائز ہے، باقی بیوقوفی کی بات ہے، اتنا اچھا ٹائم ہوتا ہے سونے کا نہیں ہے وہ، لیکن جائز ہے. جلدی جلدی بھائی دے دیں تاکہ ٹائم نہ لگائیں. میں نے کئی سال لگا کر پیسہ جمع کیا، اب سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ پیسہ شادی کرنے پر خرچ کروں یا حج پر چلا جاؤں. اگر اتنا پیسہ ہے کہ جس سے حج آسانی سے ممکن ہے تو حج فرض ہو گیا ہے. سمجھ آ رہی ہے بات؟ باقی رہا شادی کا مسئلہ، تو شادی میں پیسہ خرچ نہیں ہوتا. غریب لڑکی سے شادی کریں، وہ ہو جائے گی انشاءاللہ آرام سے. مہر دینے کے پیسے نہیں بولے، بعد میں دوں گا، ہو جائے گی انشاءاللہ. آپ اپنے پچھلے درسوں میں آپ نے ذکر کیا کہ مالی کفالت، اچھا دوسری بات یہ، اگر پیسہ یہ حج درخواستیں جانے کے بعد آیا ہے نا، نہیں حج درخواستیں چلی گئی تھی پھر اس کے بعد پیسہ آیا، تو اگلی حج درخواستوں سے پہلے پہلے اگر اس نے شادی کر کے پیسہ خرچ کر لیا تو پھر اس پر حج فرض نہیں ہوگا. سمجھ میں نہیں آ رہی بات؟ پیسہ یا تو ابھی لگا دے ایام حج، جو درخواست والے جو ایام ہیں جس میں اپلیکیشن جاتی ہیں، اس سے پہلے پہلے اگر یہ خرچ کر لے تو پھر حج فرض نہیں ہوگا. آپ نے اپنے پچھلے درسوں میں ذکر کیا مالی کفارت کرنے کے لیے بھی نکاح کیا جا سکتا ہے، عدل نہ کر سکیں تو راتیں معاف کرا سکتے ہیں، اگر مالی کفالت ہی مقصد ہے تو وہ تو بنا نکاح کے لیے بھی، بنا نکاح کی بھی کی جا سکتی ہے. سمجھا نہیں؟ یعنی کوئی شادی کرتا ہے مالی کفالت کے لیے، یعنی کسی بیوہ عورت سے شادی نہ کرے بلکہ ویسی مالی کفالت کر لے، تو ٹھیک ہے کر لے. شادی کرنے میں فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ایک تو پھر وہ تسلی سے کرتا ہے کفالت، نمبر دو عورت کو ضرورت صرف پیسوں کی نہیں ہوتی، جیسے مرد کو عورت کی طرف اللہ نے رغبت رکھی، عورت کی بھی مرد کی طرف رغبت. اگر آپ نکاح نہیں کریں گے اس کے زنا میں مبتلا ہونے کا خطرہ ہے، زنا میں اگر مبتلا نہیں بھی ہوتی تو جب یہ خواہش نفسانیہ کی تسکین نہیں ہوتی تو بیماریوں میں مبتلا ہو جاتی ہے. اور عجیب بات ہے، جو یہ ماہر جو اس کے جنسیات کے ماہر ڈاکٹر ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ مرد کو اگر سیکچولی مرد کی ڈیزائرز کو پورا نہ کیا جائے تو مرد کو اتنے مسائل جسمانی لاحق نہیں ہوتے، لیکن عورت کی یہ ڈیزائرز اگر، خواہشات اگر پوری نہیں ہوتی ہیں تو عورت کو بیماریاں زیادہ ہوتی ہیں، جن میں سب سے بڑی بیماری ہے دماغی امراض. یہ جو بہت ساری لڑکیاں شادی نہیں ہوتی تو ان کو جن بھوت چڑیلیں آنا شروع ہو جاتی ہیں نا، کیوں کبھی وہ نظر آ رہا ہے، کبھی چھیٹے نظر آ رہی ہیں، کبھی بندر کے پنجے نظر آ رہے ہیں، تو عجیب عجیب سی چیزیں. تو یہ پنجے ونجے کچھ نہیں ہوتے، بات یہ ہوتی ہے کہ اتنی عمر ہو گئی اس بیچاری کی، شادی نہیں ہوئی ہے تو وہ سائیکی ہو جاتی ہے. پھر وہ عامل لوگ
جو ہے نا تسلی سے پھر تعویذ گنڈے دیتے ہیں اور پیسہ کماتے ہیں. اس کا اصل حل یہ کہ اس کا نکاح کر دیا جائے. تو صرف مالی کفالت نہیں ہے نکاح میں, اور بھی اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت کو ایک دوسرے کے لیے پیدا کیا, ایک دوسرے سے علیحدہ رہنے کے لیے پیدا نہیں کیا. ان دونوں کی تکمیل ہی جب ہوتی ہے جب ان دونوں کا ملاپ ہو, ان دونوں کا نکاح ہو. الگ الگ نہیں ہے, رہنے کے لیے پیدا نہیں کیا الگ الگ. تو اس لیے یہ آدھی ضرورت تو پوری ہوگی مالی کفالت کی, باقی چیزیں پھر عورت کو محبت بھی تو چاہیے نا شوہر کی. تنہائی بھی تو ایک انسان تنہائی سے وحشت کرتا ہے, سمجھ میں آ رہی ہے نا بات. جیسے مرد تنہا زندگی نہیں گزار سکتا, عورت بھی نہیں گزار سکتی, تو اس کو بھی تو ایک شوہر چاہیے جو اس سے محبت کرے. شوہر بیوی میں جو محبت ہوتی ہے وہ کسی میں بھی نہیں ہوتی, تو وہ اس کو بھی محبت. تبھی تو دیکھو بیویاں کتنی شوہروں کی خدمت کرتی ہیں. ایک صاحب کو کل میں نے دعوت دی اپنے گھر آنے کے, وہ اینڈ ٹائم پہ نہیں آئے. میں تل ملایا, فون کیا, بھائی کیوں نہیں آئے؟ کہہ رہے یار میرے کپڑے میلے تھے, میری بیگم نے مجھے جانے نہیں دیا. بولے نہیں آپ جب تک کپڑے دھلیں گے نہیں اس طریقے ایسے نہیں جانے دوں گی آپ. اتنی محبت کوئی کرتا ہے بیوی کے علاوہ؟ آپ لوگ کی نہیں کرتی ہوگی تو کوئی بات نہیں ہے, آپ سب احساس کمتری میں. یار ہمیں تو آج تک کبھی پوچھا نہیں. تو وہ اور کسی طرح سے کھانا وانا اچھا پکا کے دے دیتی ہوں گی, لیکن یہ محبت بیوی کرتی ہے کہ نہیں ایسے نہیں جانے دوں گی. وہ زبردستی پہنا دیتی ہے کہ نہیں بھائی یہ اچھے کپڑے ہیں, یہ ذرا پہن کے جائیں, کچھ میری بھی عزت ہوگی, فلاں کا شوہر آیا ہوا ہے تو میرے گھر نہیں آنے دیا. میں نے کہا یار یہ اچھا ہے بھائی. کہہ رہے اب کیا کروں میں بتاؤ. خیر بے تکلف دوست ہے, میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی بیگم کی مانے. تو یہ شوہر سے جو محبت ملتی ہے بیوی کو, اور بیوی کو جو یہ تو لطیفے ہم نے شادیوں پہ ویسے ہی بنائے ہوئے ہیں, ایسے ہی مذاق کے لیے لطیفے بنے ہوئے ہیں. ایک بس سنا کے درس ختم کرتا ہوں, بہت دیر ختم نہ سوالات. وہ کسی نے پوچھا نا کہ شادی سے پہلے اور بعد میں کیا فرق ہوتا ہے زندگی میں. تو ایک میسج آیا تھا میرے پاس بڑا زبردست. انہوں نے کہا شادی سے پہلے جو نوجوان ہے نا کنوارا لڑکا, اس کے کمرے میں کیا پرفیوم لگے ہوئے ہوتے ہیں, اس طرف ادھر میگزین ہوں گے, فلمی میگزین, بہت سارے انڈین اداکار کے بارے میں اور پوز لگے ہوئے ہوں گے لڑکیوں کے, اور ادھر ڈائجسٹ رکھے ہوئے ہوں گے, اور جناب فلمیں لا کے رکھی ہوئی ہوں گی بہت ساری, بڑی رنگین زندگی, اور کمرے کو بھی بڑا ڈیکوریٹ کیا ہوا وہ اس نے, کچھ بیگ لگائے ہوئے ہوں گے گانے کے, لائٹیں وائٹیں بھی ہوں گی, بڑا زبردست. شادی کے بعد اس کی حالت کیا ہوتی ہے؟ ادھر جو ہے نا بنفشہ شہتوت, ادھر شربت بزوری, ادھر معجون ہے اس تو خدوس, یہ دماغ سے نزلہ نکالنے کے لیے ہوتی ہے, بڑی اچھی دوا ہے. دماغ میں جو فاسد مادے جم جائیں نا اس کے لیے اتریفل اس تو خدوس استعمال کیا کریں. ایک چمچہ نہار منہ اور ایک رات سونے سے پہلے. اور پھر جناب ادھر شربت توتے سیاہ وہ رکھا ہوا ہے, یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں, اور تکیے کے نیچے کتاب رکھی ہوئی ہے موت کا منظر, وہ ڈائجسٹ میگزین سب میں یہ ہو جاتا ہے. تو یہ ساری چیزوں کے باوجود پھر بھی وہ شادی شدہ زندگی اس کی اچھی ہے, کہ اپنے بچوں میں انسان اتنا خوش ہوتا ہے اپنے بیوی بچوں کو دیکھ کے, اس کی ایک زندگی ہوتی ہے. تبھی آپ دیکھیں شادی ہوتے ہی مسائل کھڑے ہوتے ہیں, مگر پھر بھی نوجوان کی صحت بننا شروع ہو جاتی ہے اتنے مسائل کے باوجود. شادی سے پہلے کیسا بےچارہ چہرہ اس کا, ایسا پھیکا پھیکا سا, اور جیسے کوئی پیلیا کا مریض ہوتا ہے. شادی کے بعد پھڈے بھی ہو رہے ہیں, سسرال سے الگ نمٹ رہا ہے, ساس سے الگ, سسر صاحب سے الگ پھڈا چل رہا ہے, سالوں سے الگ نمٹ رہا ہے, اور بیگم سے الگ پھڈے, اس کے باوجود ہو رہا موٹا ہے روز بروز, چہرے پہ سرخی آتی چلی جاتی ہے. اس کا مطلب ہے کچھ ہے, مطمئن ہے یہ کسی حد تک, ایسا نہیں. یہ ایسے ہی ہے جیسے بھوکا رہو گے نا تو اب نہ بیت الخلا کی ٹینشن ہے, نہ قبض کی ٹینشن, ان تمام ٹینشنوں سے بچ جاتا ہے نا انسان. لیکن پھر بھی کھاتا ہے کہ نہیں کھاتا؟ بھائی یہ تمام ٹینشن الگ, لیکن پیٹ میں روٹی جائے, روٹی پیٹ میں جائے گی تو پھر بیت الخلا کے آدھے آدھے گھنٹے کے چکر لائن میں بھی لگے گا, لوٹے اٹھا اٹھا کے گھومے گا, اس کے بعد پھر جناب قبض کی گولیاں بھی کھائے گا, کبھی کارمینا کھا رہا ہے, کبھی کچھ اور کھا رہا ہے. یہ سارے امراض کھانے کے بعد پیدا ہوتے ہیں. آپ کوئی کہے کہ یار کھانا نہیں کھانا چاہیے, بڑی ٹینشن, بیت الخلا میں پتہ نہیں کنڈی لگی ہوئی ہو, بندہ ہو ہی نہیں تو یہ تو چلوار میں نکل جائے گا, بڑا مسئلہ ہے, بڑے خطرات ہیں. تو بھائی وہ ٹینشن ہے, لیکن بھوک کی ٹینشن بھی تو ایک ٹینشن ہے یا نہیں ہے؟ تو اسی طرح کنوارے آدمی کے پاس بیوی نہیں ہے, وہ اپنی تسکین نہیں کر سکتا, وہ کوئی اس کی خدمت کرنے والی نہیں ہے, کوئی محبت سے روٹی پکا کے دینے والی نہیں ہے, کوئی پوچھنے والی نہیں ہے کہ کب آئے کب نہیں آئے, کوئی اس کے دکھ درد میں شرکت کرنے والی نہیں ہے. تو ظاہر ہے وہ زندگی پھر بےچارے کی
दोस्तों में बैठा रहता है 3-3 बजे तक। तो वो टेंशन है अपनी जगह। माँ है जो बेचारी ख्याल करती है, माँ है, उसका कोई मुतबादिल नहीं है। तो लेकिन माँ भी तो बेचारी बूढ़ी हो जाती है ना, वो कब तक खिदमत करेगी आप। माँ का तो नेमुल बदल अल्लाह ने पैदा ही नहीं किया है, वो तो बीवी से भी ज्यादा मोहब्बत देती है। बीवी तो फिर भी जैसे इधर गड़बड़ करोगे ना छोड़ के चली जाएगी, माँ नहीं छोड़ती। माँ तो माजूर बच्चे को भी ऐसे ही पालती है जैसे सेहतमंद बच्चे को। इसलिए मैं ये दुआ करता हूँ अल्लाह माओं को सबकी जिंदा रखे, ठीक है ना। लेकिन ये अल्लाह की तकदीर है, ये तो दुनिया से जाना है सब। अल्लाह ताला समझने की अमल की तौफीक अता फरमाए। जी कुछ पूछ रहे हैं। मेरा एक सवाल ये था कि जिस तरह हमारे अक्सर हमारे फिरके में भी हलीम होती है, चालीसवा वगैरह ये चीज होती है, पक्के मवाहिद कोई चीज में नहीं जाते जी। अगर हम दूसरे दिन उन रिश्तेदारों के घरों में जाएं तो वो 40वें का खाना हलीम वगैरह इस तरह की चीजें होती हैं, तो क्या वो दूसरे दिन वो चीजें वो जो फ्रिज में रखी हुई होती हैं वो क्या हम खा सकते हैं? दूसरे दिन खा सकते हैं? नहीं खा सकते। नहीं, उस दिन तो ना खाएं, दूसरे दिन। इसमें इख्तलाफ राय हो सकता है, जिस बात का जवाब इंसान को नहीं आता ना फिर वो ऐसी करते। इसमें उलमा की दो राय हो सकती है, ठीक है, कि इस लिहाज से खा सकते हैं कि वो वक्त गुजर गया, और इस लिहाज से नहीं खा सकते कि भाई खाएंगे तो वो फिर बिदत की तायद होगी। तो ये मैं समझता हूँ ये फैसला खुद करें कि मेरे खाने से वक्त गुजरने के बाद अब मैं खाऊंगा तो रिश्तेदार बाद में कहेंगे देखा हमें तो मना करता था फिर भी खा गया, ये खतरा है तो फिर तो ना खाएं। और अगर ये खतरा नहीं है, ये खतरा टल गया तो फिर एक हलाल चीज है वो खाई जा सकती है। मेरा ख्याल है फिर अगले अगर अगले हफ्ते आप तशरीफ लाएंगे ना, अगले वक्त काफी ज्यादा हो। जी जी पूरा जिस्म ढका होना चाहिए, जैसे अरब औरतों का होता है ना, एक बाले जमीन पे घिसटे घिसटता हुआ जाए बुरका। हदीस में आता है कि एक बाले जमीन पे घिसटे हुए। तो आजकल खवातीन ऐसा पर्दा करती नहीं है, लेकिन ऐसा करना चाहिए, पूरा जिस्म ढका हुआ होना चाहिए, असल पर्दा ये। हम इसलिए नहीं कहते कि चलो समथिंग इज बेटर देन नथिंग, पहली हालत का तो पता नहीं होता ना कि हो सकता है बिल्कुल आजाद औरत हो। अब हज पे उमरे पे खवातीन आती थी चेहरे खुले हुए उनके, तो बाज़ लोग बुराई करते थे यार ये बैतुल्ला में भी चेहरा खोलती हैं, तो हम कहते पता नहीं कोई अदाकारा है फंकारा है नाचने वाली है, वहां तो हर एक आता है। उस बेचारी ने इतना भी कर लिया तो ये बड़ी गनीमत है कि चलो चेहरे के अलावा बाकी जिस्म तो ढका हुआ है ना उसका। तो इसलिए किसी के बारे में बदगुमान होना जायज नहीं है, बाकी ये कि असल पर्दा यही है कि पूरा जिस्म उसका ढका हुआ होना चाहिए। सुभानकल्लाह व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।